ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أفضل الأنبياء خير البرية سيد الكونين رسول الثقلين سيدنا محمد المصطفى وأحمد المجتبى وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المهتدين الأكرمين أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله من لا نبي بعده أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في عظمة رسوله المرتضى وشرف حبيبه المجتبى تشريف وتعظيما ومخبرا وآمرا وتكريما وتحريما فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ونبيك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وقال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله العلي العظيم بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملكم بر الرؤوف الرحيم ورب حليم دل میں ہے میرے یاد تمہاری اور زباں پر نام تمہارا دل میں ہے میرے یاد تمہاری اور زباں پر نام تمہارا روح کی فرحت جان کی راحت دل کا سکون ہے نام تمہارا روح کی فرحت جان کی راحت دل کا سکون ہے نام تمہارا انا اعطیناک الکوثر سے ہے ظاہر شان تمہاری انا اعطیناک الکوثر سے ہے ظاہر شان تمہاری ورفعنا لک ذکرک سے ہے ظاہر اونچا مقام تمہارا ورفعنا لک ذکرک سے ہے ظاہر اونچا مقام تمہارا سب کا وسیلہ ہے سرکار اور سارے جہانوں کی رحمت ہیں سب کا وسیلہ ہے سرکار اور سارے جہانوں کی رحمت ہیں ذات سراپا رحمت ہے اور فیض ہے سب پر عام تمہارا ذات سراپا رحمت ہے اور فیض ہے سب پر عام تمہارا آپ کے در سے توحید و عرفان کے پیمانے ملتے ہیں آپ کے در سے توحید و عرفان کے پیمانے ملتے ہیں سارے جہاں کے میخانوں سے بہتر ہے ایک جام تمہارا سارے جہاں کے میخانوں سے بہتر ہے ایک جام تمہارا ایک اشارہ آپ کا پا کر چاند کا سینہ شق ہوتا ہے ایک اشارہ آپ کا پا کر چاند کا سینہ شق ہوتا ہے کنکریاں دشمن کے ہاتھوں میں لیتی ہیں نام تمہارا کنکریاں دشمن کے ہاتھوں میں لیتی ہیں نام تمہارا دنیا میں جب اپنا بنایا عقبہ میں بھی لاج نبھانا دنیا میں جب اپنا بنایا عقبہ میں بھی لاج نبھانا حشر میں رسوا ہونے نہ پائے عارف ادنا غلام تمہارا حشر میں رسوا ہونے نہ پائے عارف ادنا غلام تمہارا چین تیری یاد سے تسکین تیرے نام سے چار دن کی زندگی یوں کٹ گئی آرام سے کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے کسی کو جہاں کا خزانہ ملا ہے میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں مجھے غوث کا آستانہ ملا ہے صلی اللہ تعالی وبارک وسلم علی خیر خلقی و نور عرشی و افضل رسلہ و خاتم انبیائی سیدنا و نبینا و حبیبنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحابتہ اجمعین قابل احترام معزز سادات کرام علماء اہل اسلام برادران ملت حاضرین مجلس آپ کی ہماری بڑی خوش نصیبی ہے کہ آج کے اس مادیت کے دور میں آج کے اس دنیا داری کی مصروفیت کے غلبے کے دور میں ہم کو اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو ہم کو یہ توفیق عطا فرمائی ہے کہ ہم کچھ وقت اپنی زندگی کا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں آپ کے ذکر پاک میں خرچ کریں ایک بات یاد رکھیے کہ دو چیزیں انسان کو بڑی عزیز ہوتی ہیں اور یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں کہ انسان اس کو صرف اپنے فائدے کے لیے ہی خرچ کرنا چاہتا ہے اپنے ٹیسٹ کے لیے ہی خرچ کرنا چاہتا ہے اپنے ذوق کے لیے ہی خرچ کرنا چاہتا ہے اپنے سیٹسفیکشن کے لیے ہی خرچ کرنا چاہتا ہے کسی دوسرے کے لیے خرچ نہیں کرنا چاہتا ان میں سے ایک چیز انسان کا وقت ہے اور دوسری چیز اس کی دولت ہے آدمی کو جس کام میں انٹرسٹ نہ ہو جس کام میں دلچسپی نہ ہو
اس کام میں اگر وقت گزارنا قربان کر دے اس کو محبت کہتے ہیں. کچھ بچا کے رکھے, کچھ قربان بھی کرے, کچھ آگے کا بھی سوچے, کچھ پیچھے کا بھی سوچے, تو یہ تجارت ہے, یہ سوداگری ہے, محبت نہیں ہے. محبت کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ اس کے پاس ہے کوئی چیز اپنے لیے بچا کر نہ رکھے, سب اپنے محبوب پر, اپنے معشوق پر سے نچھاور کر دے, اس کو محبت کہتے ہیں. عزیزان گرامی, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت طیبہ کا مہینہ ہے. ابھی آپ نے میرے پیشرو مقرر فاضل جلیل سے بہت عالمانہ مدلل مفصل بہت اچھی تقریر سماعت کی. بہت کم تقریریں ایسی ہوتی ہیں کہ جو مجھے واقعتاً پسند آتی ہیں. بہت عالمانہ اور بہت قابل تعریف تقریر آپ نے سماعت کی ہے. اور ابھی آپ نے سنا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں جتنے فرقے پیدا ہوئے ہیں, جتنے جماعتیں ہوئی ہیں, جتنے گروپ ہوئے ہیں, ان میں سے اہل سنت و جماعت حق پر ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کون سی جماعت کا ہے, کون سے فرقے کا ہے, اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو سرکار کی ولادت کے مہینے میں دیکھ لیجئے کہ سرکار کی ولادت کی خوشی میں وقت بھی اگر کسی کا خرچ ہو رہا ہے تو اہل سنت و جماعت کا خرچ ہو رہا ہے, پیسہ بھی اگر خرچ ہو رہا ہے تو اہل سنت و جماعت کا خرچ ہو رہا ہے. دولت بھی ہم خرچ کر رہے ہیں, وقت بھی ہم خرچ کر رہے ہیں. آج کے اس پرفتن دور میں رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تعلق کی یہ سب سے بڑی دلیل ہے, سب سے ٹھوس دلیل ہے, سب سے مستحکم دلیل ہے, سب سے مضبوط دلیل ہے. کتابوں کے حوالے اپنی جگہ ہیں, آیتوں کے حدیثوں کے حوالے اپنی جگہ ہیں, لیکن یاد رکھیے کتابی زندگی سے ہٹ کر ایک پریکٹیکل زندگی بھی ہوتی ہے. میں بھی اپنے احباب سے عرض کر رہا تھا ایک بات ابھی مجھے جو محسوس ہوئی ہے. آج سے قریب 11 سال پہلے مدینہ منورہ میں پہلی حاضری کا مجھے شرف حاصل ہوا. پھر اس کے 1.5 سال کے بعد پھر سرکار کی کرم فرمائی, پھر حاضری کا موقع ملا. پھر اس کے بعد 1-2 سال پہلے پھر جانے کا موقع, 3 مرتبہ مدینہ پاک میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں باریابی کا شرف نصیب ہوا ہے. تحدیث نعمت کے طور پر عرض کر رہا ہوں, اور جو بات آپ کے سامنے بولنے کی ہے میں عرض کر رہا ہوں. ایک بات میں محسوس کر رہا تھا مدینہ پاک کی پہلی حاضری میں بھی, دوسری حاضری میں بھی, تیسری حاضری میں بھی, کہ ہم جہاں بھی جاتے ہیں دیکھتے ہیں کہ وہاں کی ہواؤں میں اپنی اپنی ایک خصوصیت ہوتی ہے. اور شہر حیدرآباد کی تو آب و ہوا بہت مشہور ہے, بنگلور کی آب و ہوا کی تو بہت تعریف کی جاتی ہے, میسور کی آب و ہوا کے بارے میں بولتے ہیں کہ بہت اچھی آب و ہوا ہے, اب کشمیر وغیرہ کے بارے میں تو پوچھئے مت. تو انسان جہاں بھی جاتا ہے مختلف علاقوں میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے مناظر دیکھتا ہے, آب و ہوا کا اختلاف دیکھتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ہے. عزیزان گرامی, لیکن مدینہ طیبہ میں ایک بات جو محسوس ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ مدینہ پاک میں جو ہوا چلتی ہے اس ہوا میں بھی خوشبو ہوتی ہے, ہوا میں خوشبو ہوتی ہے. 3 مرتبہ حاضری ہوئی, 3 مرتبہ میں یہ بات محسوس کیا, اپنے قریبی لوگوں کے سامنے میں بولتا تھا. آج شاید جلسے میں پہلی مرتبہ اس بات کا میں اعلان کر رہا ہوں, کیونکہ کسی بات کو بولنے کے لیے تھوڑا پیچھے سے اگر اس کا کچھ ثبوت مل جائے تو ذرا بات میں مضبوطی آتی ہے. میں اکثر سوچتا تھا جو بہت کلوز لوگ ہیں ان کے سامنے بولتا بھی تھا میں, مگر کھلے عام ایسا جلسوں میں اس میں بولنے کا موقع نہیں ہو رہا تھا. میں سمجھتا تھا کہ مجھے یہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کیا بات ہے. عام طور پر کیا ہے کہ اہل سنت و جماعت کے لوگ جب اس قسم کی باتیں کرتے ہیں تو ہمارے اپوزیشن کی طرف سے یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ یہ سب سائیکولوجیکل باتیں ہیں, سائیکولوجیکل پہلے سے ایک بات سمجھ گئے وہی دکھتا ان کو بولتے ہیں. مگر جو بات میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں, جو مجھ پر گزرا ہے, جو ایک وجدان کی جو بات ہے, پریکٹیکل جو بات ہے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, مجھے کبھی کسی کتاب میں ایسا پڑھنے کا اتفاق نہیں ہوا تھا کہ مدینہ پاک کی ہوا میں خوشبو ہے. پریکٹیکل یہ بات محسوس ہوتی تھی. 10-11 سال سے یہ کیفیت میں محسوس کرتا رہا. مگر حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی مدارج النبوہ مشہور زمانہ کتاب ہے. شیخ عبدالحق محدث دہلوی کون ہے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہندوستان میں علم حدیث کو باقاعدہ سب سے پہلے رواج دینے والے حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی ہیں. اور ان کی خصوصیت یہ ہے کہ بریلی والے, دیوبند والے, نظامیہ والے, ندوہ والے, ابھی کون سے والے ہیں, سب پورے مکاتب فکر کے لوگ ان کو بہت بڑا عالم مانتے ہیں, ان کی کتابوں کو باقاعدہ پڑھتے ہیں. یعنی ایسی شخصیت ہے کہ متنازع شخصیت نہیں ہے. سب ان کی متنازع شخصیت نہیں کا مطلب یہ سب مکتب, یہ مکاتب فکر کے وجود میں آنے سے پہلے کی بات ہے, وہ سب مانتے ہیں, تسلیم کرتے ہیں. حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک مشہور زمانہ کتاب ہے, کتاب کا نام ہے مدارج النبوہ. ابھی چند دن پہلے ذرا تفصیل سے, وہ کتاب تو میں پہلے بھی پڑھا تھا, اتنی موٹی کتاب ہے کہ پوری تو میں نہ پہلے پڑھا نہ پڑھا ہوا ہوں, بیچ میں سے جہاں سے دیکھنے کا اتفاق, پہلے بھی دیکھا تھا, پرسوں دیکھا تو اتفاق سے جو حصہ کھلا وہ کتاب کا, تو اس میں حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے مدینہ طیبہ کے خصائص کا ذکر فرمایا, امتیازات کا ذکر فرمایا ہے. یعنی کچھ ایسی باتیں جو مدینہ پاک میں ہیں کائنات میں پھر کسی شہر میں وہ باتیں نہیں پائی جاتی, ایسے چند خصائص کا ذکر فرمایا ہے. تو ان خصائص کا ذکر کرتے کرتے حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ مدینہ پاک کے خصائص میں سے ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اہل محبت کو یہاں کی ہواؤں میں بھی خوشبو محسوس ہوتی, اہل محبت کو یہاں کی ہواؤں میں بھی خوشبو محسوس ہوتی ہے. کتاب میں اگر پہلے پڑھتا خوشبو بعد میں محسوس کرتا تو آپ مجھ پر الزام لگا سکتے تھے کہ سائیکولوجیکل ہے.
किताब तो मैं अब पढ़ा, परसों चंद दिन पहले पढ़ा, जबकि इस कैफियत को मैं 11 साल पहले से महसूस करता आ रहा हूँ। अजीजानी गिरामी, अहले सुन्नत जमात हक पर क्यों कायम है? किताबें पढ़ने की वजह से नहीं। किताबें तो 73 के 73 फिरकों में पढ़ी जाती हैं, किताबें तो काफिर भी पढ़ते हैं, किताबें तो यहूदियों में भी पढ़ी जाती हैं, किताबें तो नसारा में भी पढ़ी जाती हैं, 73 के 73 फिरकों में किताबें पढ़ी जाती हैं। अहले सुन्नत जमात की हक्कानियत का सबूत किताबों से पढ़ना नहीं है। किताबों से पढ़कर ही तो लोग हिदायत पर भी आते हैं, किताबों से पढ़कर तो लोग गुमराह भी होते हैं। अल्लाह ताला खुद सबसे बड़ी किताब के बारे में, सबसे बड़ी हिदायत वाली किताब के बारे में अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, अफतुमिनूना बिबादिल किताबी व तकफुरूना बिबाद, क्या तुम बास किताब पर ईमान लाते हो, बास किताब पर ईमान नहीं लाते। सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है दूसरे फिरके के लोगों से कि बास बातों को मानते हैं, बास बातों को नहीं मानते। और कुरान मजीद में अल्लाह ताला एक और मकाम पर इरशाद फरमाता है, आवाज बढ़ाइए, ईको मत रखिए, ईको रखे बगैर आवाज बढ़ाइए। अल्लाह ताला एक और मुकाम पर इरशाद फरमाता है, युबिल्लु बिही कसीरुन व यहदी बिही कसीरा, ये किताब वो है कि जिसको पढ़कर लोग गुमराह भी होते हैं, इस किताब को पढ़कर लोग हिदायत भी पाते हैं। आपके पास अगर किताब है तो क्या दूसरों के पास किताब नहीं है? अहले तशय्यू के पास किताबें हैं, अहले सुन्नत के पास किताबें हैं, अहले तवहुब के पास किताबें हैं, मोतजिला भी किताबें पढ़ते थे, खवारिज भी किताबें लिखते थे। अजीजानी गिरामी, जितने फिरके इस्लाम की तारीख में ईजाद हुए किताबें सबके पास हैं, किताबों से सब पढ़ते हैं लेकिन बहक जाते हैं। अहले सुन्नत जमात के लोग बहकते क्यों नहीं? तो इसका सबब यह है कि अहले सुन्नत जमात के लोग किताबों से भी पढ़ते हैं, गौसे आजम की निगाहों से भी पीते हैं। तमाम के तमाम फिरकों के लोग किताबों से पीते हैं। अहले सुन्नत जमात की खुसूसियत यह है, हम गौसे आजम की, ख्वाजे अजमेरी की निगाहों से भी पीते हैं। किताबों से पीने वाला बहक सकता है, कसम गौसे आजम को, गरीब नवाज को पैदा करने वाले की, निगाहों से पीने वाला कभी बहक ही नहीं सकता। किताबों से पीने वाला बहक सकता है, निगाहों से पीने वाला बहक ही नहीं सकता। अजीजाने गिरामी, सुनाते हम ये देखते हैं, बाज बातें ऐसी होती हैं हमारे मसलक में, अहले सुन्नत जमात जो मसलक है हमारा, प्रैक्टिकल मसलक है, कोई बात हमारे पास ऐसी नहीं है कि किताबों में बन रखी हुई हो। और हमारे पास तो ये बताते हैं कि किताबों में जो कुछ है वो एक बेसिक सोर्स जरूर है, लेकिन प्रैक्टिकल शक्ल में अगर उसको देखना है तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चलते फिरते उम्मतियों में आप देख सकते हैं। अगर कोई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्कुराहट को देखना चाहता है तो बुखारी में, मुस्लिम में, तिर्मिजी में, अबू दाऊद में नहीं देख सकता। उन किताबों में सरकार की मुस्कुराहट नहीं है, सरकार के मुस्कुराहट का जिक्र है, सरकार मेंशन ऑफ मेंशन है, जिक्र है, उसका तस्किरा है, खुद मुस्कुराहट नहीं है। बुखारी, मुस्लिम, तिर्मिजी, इब्ने माजा, अबू दाऊद, नसई में सरकार की अदाओं का जिक्र है, अदाएं नहीं है, अदाओं का जिक्र है। अगर उन अदाओं को कोई देखना चाहता है तो गौसे आजम की जिंदगी को देख ले, गरीब नवाज की जिंदगी को देख ले, वहां अदाओं का जिक्र नहीं है, चलते फिरते खुद सरकार की अदाएं उनसे जाहिर होते रहते। इस वास्ते तो वारिस रसूल कहलाते हैं, इस वास्ते तो नायब रसूल कहलाते हैं, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबियां उनसे जाहिर होती हैं। अजीजाने गिरामी, किताब में ये तो लिख सकते हैं कि सीधा खाने से पहले दोनों हाथ धोना सुन्नत है, ये सुन्नत का जिक्र है। अगर कोई सरकार का सच्चा गुलाम दोनों हाथ खाने से पहले धो रहा है, ये सुन्नत का जिक्र नहीं है, प्रैक्टिकल सुन्नत है। तो अहले सुन्नत जमात की खूबी यह है, अहले सुन्नत जमात की खुशबख्ती ये है, अहले सुन्नत जमात पर अल्लाह सुभान व तआला का करम यह लोग क्या है। अब दूसरे लोगों को मानना बहुत मुश्किल है, क्यों? नहीं देखा सवाल, अगर मानना चाहे तो बहुत मुश्किल होती है उसको, देखने वाला आसानी से मान लेता है, तो कभी देखा नहीं, कभी उस रास्ते से चला। हमारे पास क्या है, उठे बैठे औलिया अल्लाह की इतनी करामतें देखते रहते हैं कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजूदात को मानना हमारे लिए बहुत आसान है, अल्लाह ताला की कुदरत को मानना हमारे लिए बहुत आसान है। हमारे अपोजिशन वालों से प्रॉब्लम यह है, कभी किसी करामत को देखे नहीं, कभी कोई वली पैदा हुआ नहीं उनके पास, अहलुल्लाह की शान कभी देखे नहीं, अब सरकार का मौजूदा उनको कहां से समझ में आएगा। जो वली की विलायत की शान नहीं देखे, अब वो सरकार के मौजूदे को समझे, हैरत में पड़ जाते। हाँ, चांद के दो टुकड़े हो गए, उंगली का इशारा, हाँ, सूरज पलट कर आया, हाँ, कंकरियां कलमा पड़े क्या, हाँ, हमारे छोटे छोटे बच्चे के सामने आप आकर बोलिए सरकार ऐसा करे ऐसा करे, उन्हें बोलता कोई हैरत की बात ही नहीं है, ये शान है उनके गुलामों की, सरदार का आलम क्या होगा, ये काम तो उनके गुलाम कर देते हैं। दज्जाल के बारे में है कि दज्जाल आएगा तो मुर्दों को जिंदा करेगा, बड़ा अल्लाह ताला उसके हाथ में पावर देगा, ऐसा पावर तो कभी नहीं देखे ये लोग, दिखेंगे आकर मुर्दों को जिंदा कर देंगे आप लोग, क्या हैरत में पड़ जाएंगे ये लोग। इनके मदरसों में इनके बच्चों को ये पढ़ा कर रखे हैं कि मुर्दे को जिंदा करना अल्लाह की शान है, अल्लाह के सिवा कोई मुर्दे को जिंदा नहीं कर सकता। अपोजिशन बोल तो आप समझ रहे ना, जो अहले सुन्नत हमारो क्या है, किसी से लेना देना कुछ नहीं है, मगर बोलना जरूरी है आज के दौर में, नहीं तो मालूम कैसा होगा लोगों को। अब जितने लोग हैं आकर बैठे हुए हैं, कम अज कम इधर का आदमी उधर नहीं गया तो बस है, अब उधर जाने वाला इधर तो नहीं आता, आप यहाँ आकर बैठ गए तो फिर यहाँ से वहां नहीं जाना। बाद लोग क्या बोलते, खुल्ला खुल्ला मेरे को बोलने भी लगे हैं, ऐसा आप खुल्ला खुल्ला बोलते क्यों हैं? अजीजानी गिरामी, हमारा मसलक
صوفیاء کا مسلک ہے, ہم کسی سے دشمنی نہیں کرتے, نہ کسی سے دشمنی کرنے کی ہم کو ضرورت ہے, مگر جب بیماری پھیلتی ہے تو بیماری کا پتہ دینا ضروری ہوتا ہے. اب یہاں آئے ہیں, آپ بیٹھے ہیں, تو کچھ ایسا عقیدہ مضبوط کر کے جائیں کہ کوئی بہکانے والا آپ کو بہکا نہ سکے, اس واسطے ایسا بولنا پڑتا, زمانے کا تقاضا ہے, مجبوری ہے. تو بہرحال عزیزان گرامی, معرض کر رہا تھا آپ کے سامنے کہ اب کیا کرتے ہیں کہ مردے کو زندہ کرنا یہ اللہ کا کام ہے, اللہ کے سوا کوئی مردے کو زندہ نہیں کر سکتا, ایسا پڑھ کر بیٹھے ہوئے ہیں. اب دجال آئے گا قیامت کے قریب, اب ان کے بچے یہ پڑھ کر بیٹھے ہیں کہ مردے کو زندہ کرنا اللہ کا کام ہے, کوئی نہیں کر سکتا, مردے کو کوئی زندہ کرا تو شرک ہو جاتا. دجال آ کر مردے کو زندہ کریں گا تو بولیں گے ہمارے بڑے بڑے استاد ہیں اس پڑھائے کہ جو مردے کو زندہ کرے وہ خدا ہے, دجال کے قدموں میں سجدے کرنے لگیں گے. یہ اپنی اپنی قسمت ہے کہ کسی کا سر غوث اعظم کی غریب نواز کی چوکھٹ پر جھکتا ہے, کسی کا سر دجال کی دجالیوں کے چوکھٹوں پر جھکتا ہے. اب دجال کے سامنے سجدے کریں گے, بولیں گے کہ تو خدا ہے, ہمارے استاد ہمارے کو یہ بولے, ہمارے علماء ہم کو یہی بولے, کتابوں میں یہی لکھ کر رکھے ہیں کہ مردے کو زندہ کرنا خدا کا کام ہے, سجدے کریں گے, دجال کی پارٹی میں شامل ہو جائیں گے. وہی دجال جب اہل سنت و جماعت کے لوگوں کو بہکانے کے لیے آ کر بولیں گے, اے دیکھو میری شان, میں مردوں کو زندہ کر رہا ہوں, کسی عالم صاحب کو, مفتی صاحب کو, مرشد صاحب کو آنے کی ضرورت نہیں ہے. سنیوں کا چھوٹا بچہ جا کر بولیں گا, ارے تو کیا یہ کام نیا کر رہا ہے, 900 سال پہلے بغداد کی سرزمین پر سرکار پیرانی پیر نے یہ کام انجام دیا ہے, 600 سال پرانی ٹھوکر خبر کو پیرانے پیر نے ٹھوکر ماری, 600 سال پرانی خبر کو, تو مردہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا. اتنی بڑی شان دکھانے والے کو ہم نے قادر نہیں کہا, اتنی بڑی شان دکھانے والے کو ہم نے عبد القادر کہا, تجھے ہم خدا کا مانے. ہم نے اتنی بڑی شان دیکھنے والے خدا نہیں کہا, ہر قوم میں, ہر امت میں, ہر مسلک میں ایسے موقع آتے ہیں. اگر اہل سنت و جماعت کا شرک میں مبتلا ہونا ممکن ہوتا تو آج 900 سال ہو جاتے تھے. اگر اس امت کے لیے شرک واجب ہوتا تو مسلمانوں میں سب سے بڑے مشرک قادریہ سلسلے کے لوگ ہوتے تھے, کیونکہ جو سب سے بڑے سے بڑی کرامت ہو سکتی ہے حضور پیرانے پیر نے ظاہر کر دی ہیں, بڑی بڑی کرامتیں دکھائی ہیں. ہم نے اتنی کرامتیں دیکھنے کے باوجود ان کو قادر نہیں کہا, کہ ہمارا ظرف ہے کہ ہم نے ان کو عبد القادر کہا. اب کون ماں کا بیٹا پیدا ہو کر کیا بڑا کمال ہم کو دکھائے گا اور کیا ہم کو عجیب بات دکھائے گا, ہم یہ کہیں گے سب سے بڑا کمال کا ذکر تو ہمارے پاس پہلے سے موجود ہے. تو دجال کے فریب میں کوئی قادری نہیں آئے گا. البتہ جو مردوں کو زندہ کرنا اللہ کے سوا کسی کو نہیں آتا ایسا جو بولنے والا ہے, وہ البتہ دجال کے مشن میں ضرور شامل ہوگا. عزیزان گرامی, کرامت سمجھے تو ولایت سمجھ میں آتی. دیکھیے اب اسٹیج پر چڑھ کر آئے ہم, کیسا چڑھتے, نیچے کی سیڑھی چڑھے بعد پہلی سیڑھی چڑھے بعد دوسری, دوسری چڑھے بعد تیسری, اوپر سے نیچے آتے گا. بعض لوگوں کا شوق ہوگا آج کل اوپر سے نیچے آنے کا شوق ہے, مگر پراپر چینل کا ہے نیچے سے اوپر, اوپر سے نیچے یہ صحیح طریقہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سورۃ الاخلاص میں کیا فرما رہا, اللہ الصمد, هو اللہ احد, وہ اللہ ایک ہے, اللہ الصمد بے نیاز ہے, لم یلد, کوئی اولاد نہیں ہے اس کو, لم یولد, کوئی ماں باپ بھی نہیں ہے, ولم یکن لہ کفوًا احد, کوئی اس کے برابر کا اس کے جوڑ کا بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اپنی توحید کا ذکر فرما رہا, وہ ایک ہے, بے نیاز ہے, اولاد بھی نہیں ہے, ماں باپ بھی نہیں ہے, کوئی اس کے جوڑ کا بھی نہیں ہے. تو سورہ اخلاص جب ہم پڑھتے ہیں تو شرک ہوتا کہ شرک کی کاٹ ہوتی, اللہ ایک ہے بولے تو شرک ہوتا, اللہ بے نیاز ہے بولے تو شرک ہوتا. ہم فاتحہ دلاتے ہیں تو کیا کرتے ہیں فاتحہ میں, هو اللہ احد, وہ اللہ ایک ہے, شرک ہے یہ. اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے بولے تو شرک ہوتا. لم یلد, اللہ کو کوئی اولاد نہیں ہے, وہ تو شرک ہوتا. ولم یولد, اللہ کو کوئی ماں باپ نہیں ہے, وہ تو شرک ہوتا. ولم یکن لہ کفواً احد, کوئی اللہ کی برابری والا نہیں, بولے تو شرک ہوتا. اس کو بولتے ہیں مارے گھٹنا پھوٹے آنکھ. خیرت کا نام جنو رکھ لیا, جنو کا خیرت, جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے. یاد رکھیے, فاتحہ دلانے سے شرک نہیں ہوتا, شرک کی کاٹ ہوتی ہے. فاتحہ دلانے سے توحید مضبوط ہوتی ہے. بار بار یاد دلایا جاتا ہے کہ دیکھو وہ ایک ہے. اب کیا ہے ہمارے پاس, وہ یاد دلانا بہت ضروری ہے. ان کے پاس یاد دلانا ضروری بھی نہیں ہے, کیونکہ کوئی کمال دیکھے نہیں. بغیر کمال کے شرک نہیں ہوتا. دنیا میں شرک کب ہوتا آپ دیکھیے, شرک کا کیا ہے معلوم کانسیپٹ, چمتکار کو نمسکار, چمتکار کو نمسکار, وہ ہے شرک کی چھوٹی تعریف. چمتکار نہیں تو نمسکار کہاں رہیں گا. ہمارے پاس کیا ہے کہ بہت ساری کرامتیں ظاہر ہوتی رہتی ہیں, یہاں یاد دلاتے رہنا پڑتا ہے, الرب رب وان تنزل وعبد عبد وان ترقى. چاہے خدا کتنا ہی نزول فرمائے خدا خدا ہی ہے, بندہ چاہے کتنا ہی عروج فرمائے بندہ بندہ ہی ہے. یہ یاد دلانے کی ضرورت ہمارے پاس پڑتی ہے, کیونکہ اتنے کمالات ظاہر ہوتے ہیں, وہ بار بار یاد نہیں دلائے تو ڈر ہے کہ کہیں کوئی محبوب خدا کو خدا نہ کہہ دے. یاد دلانے کے واسطے بولتے ہیں, یہ دیکھو یہ غوث اعظم جن کا نام لیتے ہی کرامتیں ظاہر ہوتی ہیں. عزیزان گرامی, اولیاء اللہ کرامتیں دکھاتے ہیں,
بولتے ہیں کہ اجمیر شریف کو جانے والے غریب نواز کی کرامت دیکھتے ہیں, بزرگوں کے آستانوں پر جانے والے بزرگوں کی کرامتیں دیکھتے ہیں, مگر سرکار غوث پاک کی شان یہ ہے کہ سرکار پیران پیر جہاں پہنچتے ہیں وہاں کرامت کا ظہور نہیں ہوتا, جہاں میرے غوث کا نام لیا جاتا ہے کرامت ظاہر ہو جاتی ہے. غوث اعظم کو آنے کی ضرورت نہیں, جانے کی ضرورت نہیں, غوث اعظم کا نام آ جائے ایکو بند کریے بھائی, ڈسٹربینس ہوتا. جہاں غوث اعظم دستگیر کا آواز بڑھائیے, ایکو مت رکھیے, جہاں حضور پیران پیر کا نام آ جاتا ہے تو کرامت ظاہر ہو جاتی ہے. اب ڈر تھا کہ اتنی بڑی طاقت کو دیکھ کر کوئی خدا نہ کہہ دے, اب اس واسطے بار بار یاد دلانے کی ضرورت پڑتی ہے. اٹھے بیٹھے یا غوث کہہ کر جن کی تم کرامتیں دیکھتے رہتے ہو, روزانہ ان کے نام سے ایک بار فاتحہ پڑھ لینا. یہ یاد دلانے کے لیے ہم ان کو ایصال ثواب کر رہے ہیں, ثواب پہنچا رہے ہیں. ثواب خدا کو نہیں پہنچایا جاتا, بندے کو پہنچایا جاتا ہے. اب سورہ بھی ایسا سلیکٹ کرے کہ اس میں توحید کا ذکر ہوتا ہے. تو خیر بات کہاں سے نکل رہی, کہاں جا رہی ہے. فاتحہ دلانا شرک نہیں ہے, شرک کی کاٹ ہے. فاتحہ دلانے سے شرک نہیں ہوتا, شرک کی جڑیں کٹ جاتی ہیں. پوری دنیا میں جو شرک ہوتا ہے پانچ بنیادوں پر ہوتا ہے, پوری دنیا میں جہاں بھی جو بھی شرک ہوتا ہے. شرک کی پانچ بنیادیں ہیں, ایک سے زیادہ خدا کو ایک سے زیادہ ماننا, اللہ تعالیٰ کو ضرورت مند ڈپینڈ سمجھنا کسی کے اوپر. اگر انہیں نہیں چاہا تو اللہ تعالیٰ یہ کام نہیں کر سکیں گا, انہیں نہیں چاہا تو بارش نہیں پڑ سکیں گا, بچے پیدا کرنا وہ یہ خدا کا ڈپارٹمنٹ ہے, پیسے دینا وہ فلاں کا ڈپارٹمنٹ ہے, نعوذ باللہ من ذلک. اللہ تعالیٰ کو ڈپینڈ سمجھنا کسی پر, یہ دوسرا سبب ہے شرک کا. تیسرا سبب ہے اولاد ماننا اللہ تعالیٰ کے لیے. ابھی سنیں آپ, عزیر علیہ السلام کو یہودیوں نے خدا کا بیٹا کہا, عیسیٰ علیہ السلام کو عیسائیوں نے خدا کا بیٹا کہا, اولاد ثابت کرنا. عرب کے مشرکین, مکے کے کافر فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں کہا کرتے تھے, اولاد ثابت کرنا. نمبر چار ماں باپ ثابت کرنا. نمبر پانچ برابری ثابت کرنا. پوری دنیا میں جو شرک ہوتا ہے ان پانچ باتوں کے علاوہ چھٹا کوئی طریقہ نہیں ہے شرک کرنے کا. سورۃ الاخلاص میں پانچ کی پانچ جڑوں کو کاٹ کر پھینک دیا گیا ہے. ابھی سورے میں اللہ سبحانہ وتعالی اپنا ڈسکرپشن دے رہا, اپنے توحید کا ڈسکرپشن دے رہا ہے, اپنی وحدانیت کا سبق پڑھا رہا ہے. لیکن هو اللہ احد سے سورۃ الاخلاص کا آغاز نہیں ہوتا. شروع میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے قل هو اللہ احد, اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. شروع میں آتا ہے قل, مطلب کیا, اے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے اب اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہ وہ ایک ہے, وہ بے نیاز ہے, یہ سب کون کہے. اے حبیب پاک آپ کہیں. اگر سورۃ الاخلاص میں خل نہ ہوتا تو براہ راست اللہ تعالیٰ کی توحید ثابت ہو جاتی, مگر اللہ تعالیٰ درمیان میں خل لا کر یہ بتا رہا ہے ہم اپنے بندوں کو اپنی توحید کا سبق بھی پڑھاتے ہیں, تو براہ راست نہیں پڑھاتے, اپنے حبیب کی زبان سے پڑھاتے ہیں. توحید کا عقیدہ بھی ان کو دیا جاتا ہے تو مصطفیٰ کی زبان سے دیا جاتا ہے. میرے حبیب, میرے بندوں میں اپنی وحدانیت کا ذکر میں نہیں کروں گا, میں آپ کو حکم دے رہا ہوں, آپ کہہ دیجئے, زبان آپ کی ہو, عظمت کا چرچا میری ہو. خل کہہ کے اپنی بات بھی منہ سے تیرے سنی, کتنی ہے گفتگو تیری اللہ کو پسند. عزیزان گرامی, ایک خل کا لفظ نہ آتا تو اللہ اور بندے کا تعلق جڑ جاتا. اللہ تعالیٰ بتا رہا, اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کی بات کہاں سے کر رہے ہو, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی وحدانیت کا سبق بھی تم کو نہیں مل سکتا اگر درمیان میں سے میرے پیارے مصطفیٰ کو ہٹا کر دیکھو. عزیزان گرامی, یہ چند تمہیدی کلمات کے بعد جس آیت مبارکہ کی میں نے تلاوت کی ہے اس کے تعلق سے مختصر ضروری ضروری چیزہ چیزہ مضامین بیان کر کے میں اپنی بات ختم کر دوں گا, کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگ نعت شریف سننا بھی چاہتے ہیں, اور پھر دیگر مقررین کرام کے بھی نام ہیں. میں رخے میں دیکھا 6 یا 7 مقررین کے نام ہیں, تو اس کا لحاظ کرتے ہوئے اپنی بات کو جلدی جلدی ختم کرنا میری ذمہ داری ہے. تو جس آیت کریمہ کے میں نے تلاوت کی ہے اس کے تعلق سے چند اہم مضامین بیان کر کے پھر میں اپنی بات ختم کروں گا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور, آج جشن ظہور نور منایا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور, تحقیق کے تمہارے پاس سے ایک نور آ گیا, کتاب مبین, ایک روشن کتاب آ گئی. نور سے مراد کون ہے ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم, کتاب سے قرآن مجید مراد ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ ایسا بھی تو ارشاد فرما سکتا تھا قد جاءکم من اللہ محمد و کتاب مبین, اختلاف اتنے ہوتا تھا. اب نور سے مراد کون ہے, سرکار کیا کوئی اور؟ اب اختلاف ہو رہے نا, نام نہیں لینے سے, نام لے لیے تو اختلاف نہیں ہوتا تھا. اللہ تعالیٰ ایسا فرما دیتا اگر قد جاءکم من اللہ محمد و کتاب مبین, کھلی کھلی ہو جاتی تھی بات. ویسا اللہ تعالیٰ ذکر نہیں فرمایا, ارشاد ہو رہا ہے قد جاءکم من اللہ نور, تحقیق کے تمہارے پاس اللہ کی جانب سے نور آیا. نام نہیں لیا اللہ تعالیٰ نے, سرکار کا نام استعمال نہیں فرمایا, صفت کا استعمال فرمایا. کیوں؟ اس واسطے کہ جب کوئی کسی سے محبت کرنے لگتا ہے تو اس کو اس کے نام سے نہیں پکارتا, اچھے اچھے الخاب سے پکارا کرتا ہے. آپ قرآن مجید اٹھا کر پڑھیے, اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پکارنا چاہا تو ارشاد ہوا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, اے آدم کہہ کر پکارا. نوح علیہ السلام کو پکارنا چاہا تو ارشاد ہوا یا نوح انہ لیس من اہلک, یا اے نوح کہہ کر پکارا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو پکارنا ہوا تو ارشاد ہوا یا ابراہیم,
اسماعیل علیہ السلام کو پکارنا ہوا تو یا اسماعیل کہا، موسیٰ علیہ السلام کو پکارنا ہوا تو کہا یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی، اے موسیٰ کہا. عیسیٰ علیہ السلام کو پکارنا چاہا یا عیسیٰ ابن مریم انت قلت للناس اتخذونی، اے عیسیٰ کہہ کر پکارا. جب زکریہ علیہ السلام کو پکارنا ہوا یا زکریہ انا نبشرک بغلام زکریہ کہہ کر پکارا. جب یحییٰ علیہ السلام کو پکارنا ہوا یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، اے یحییٰ کہہ کر پکارا. جب داؤد علیہ السلام کو پکارنا ہوا یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض خلیفہ، اے داؤد کہہ کر پکارا. جب سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو پکارنا ہوا یا سلیمان کہہ کر پکارا. جب کسی نبی کو پکارنا ہوا نام لے کر پکارا، لیکن جب اللہ کے حبیب کی باری آئی تو پورے قرآن کو آپ اٹھا کر پڑھ لیجیے، 30 پارے پڑھ لیجئے، 114 سورتیں پڑھ جائیے، 6666 آیتیں پڑھ جائیے، کسی ایک مقام پر بھی میرے رب نے میرے مصطفیٰ کو یا محمد کہہ کر نہیں پکارا. کبھی ایھا المزمل کہا، کبھی ایھا المدثر کہا، کہیں طٰہٰ کہا، کہیں یاسین کہا، کہیں ایھا النبی کہا، کہیں ایھا الرسول کہا. یا آدم است باپ ادھر انبیاء خطاب، یا ایھا النبی خطاب محمد است، کسی چار مقام پر سرکار کا نام آیا قرآن مجید میں، چار مقام پر، ایک جگہ بھی حرف ندا کے ساتھ نہیں ہے، مخاطبت کے موقع پر نہیں ہے، کسی ایک مقام پر بھی اللہ تعالیٰ نے میرے سرکار کو اے محمد کہہ کر مخاطب نہیں کیا. کیوں؟ یہ بتانے کے لیے کہ اگر صرف نام آ جاتا تو لوگوں کو اچھی اچھی صفتوں کا پتہ کب چلتا. اس واسطے اللہ تعالیٰ نے مختلف مقامات پر سرکار کی مختلف صفتوں کا ذکر فرما کر یہ اعلان فرمایا کہ اگر کوئی میلاد النبی کا جلسہ مناتا ہے تو اس کی زبان پر بھی سرکار کی عظمت جاری ہو جائے، اگر کوئی میلاد النبی کے جلسے کو بدعت کہتا ہے تو کہنے دو، کیا تراویح میں قرآن مجید کی تلاوت نہیں کریں گا؟ کیا مسجدوں میں بیٹھ کر قرآن نہیں پڑھے گا؟ اگر وہ مسجدوں میں بیٹھ کر نماز کی حالت میں یا نماز کے باہر قرآن مجید کی تلاوت کرے گا تو اتنے اچھے اچھے الخاب، اتنے اوصاف والے نام سرکار کے اس کی زبان پر جاری ہو جائیں گے، جب تک قرآن کی تلاوت ہوتی رہے گی سرکار کے اچھے اچھے عظمت والے ناموں کا چرچا ہوتا رہے گا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان دنیا میں ظاہر ہوتی رہے گی. تو ابھی آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نام نہیں لیا، نور کہا. اب یہاں اگر اللہ تعالیٰ نام لیتا تو لوگوں کو ایسے معلوم ہوتا کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نور بھی ہیں. اب ہر جگہ نام ہی آ جاتا تو صفتوں کا پتہ کب چلتا؟ تو اس واسطے اللہ تعالیٰ نے نام ذکر نہیں فرمایا، صفت کا ذکر فرمایا. چونکہ مختصرا بات جلدی آگے بڑھانے کا وعدہ ہے، اس واسطے میں پھیلا نہیں رہا ہوں. اس طریقے سے آپ دیکھیں گے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نام کے ساتھ صرف چار جگہ فرمایا. جتنی جگہ میرے سرکار کا ذکر آیا اچھی اچھی صفتوں کے ساتھ آیا، اتنی صفتوں کے ساتھ آیا کہ پورے قرآن میں کسی پیغمبر کا ذکر اتنی صفتوں کے ساتھ نہیں آیا. اتنی عظمت سے بیان ملتا ہے کہ کسی کا ذکر اتنی عظمتوں سے نہیں ملتا. اب یہاں ارشاد ہوتا ہے خط جاءکم من اللہ نور، تحقیق کہ تمہارے پاس اللہ کی جانب سے نور آ چکا. نور سے مراد کون ہے؟ تو عزیزان گرامی، عالم کورس میں جو سب سے پہلے تفسیر کی کتاب پڑھائی جاتی ہے، پہلی کتاب عالم کورس میں، مطلب دیوبندیوں کے پاس بھی، بریلویوں کے پاس بھی، جامعہ نظامیہ میں بھی، اور جتنے مدرسے ہندوستان میں چل رہے ہیں، عالم کورس میں تفسیر کی جو سب سے پہلی کتاب پڑھائی جاتی ہے، فرسٹ بک آف سلیبس تفسیر کے فن میں، اس کتاب کا نام ہے تفسیر جلالین. ہم تفسیر جلالین سے پوچھتے ہیں تفسیر جلالین تو بتا، ہم بولیں گے تو اختلاف ہوں گا کہ ادھر کی بات ہے ادھر کی بات ہے، ان کے عالم صاحب بولے ان کے مفتی صاحب بولے، ان کی بات ان کی بات، اے تفسیر جلالین تو بتا، کیونکہ تیری تلاوت کہ تجھے تو یہاں بھی پڑھا جاتا ہے وہاں بھی پڑھا جاتا ہے، یہاں بھی پڑھایا جاتا ہے وہاں بھی پڑھایا جاتا ہے، یہاں بھی سمجھا جاتا ہے وہاں بھی سمجھا جاتا ہے، یہاں بھی سمجھایا جاتا ہے وہاں بھی سمجھایا جاتا ہے، یہاں کے سلیبس میں بھی ہے وہاں کے سلیبس میں بھی ہے، یہاں کے طلبہ بھی پڑھتے ہیں وہاں کے طلبہ بھی پڑھتے ہیں، یہاں کے اساتذہ بھی پڑھاتے ہیں وہاں کے اساتذہ بھی پڑھاتے ہیں، ان کی لائبریری میں بھی ہے ان کے مکتب میں بھی ہے. تو تفسیر جلالین سے ہم پوچھتے ہیں تفسیر جلالین تو بتا یہاں نور سے مراد کیا ہے، تو تفسیر جلالین میں یہ موٹے موٹے کھلے کھلے لفظوں میں لکھا ہوا ہے، سلیبس کی پہلی کتاب میں فیصلہ ہو رہا ہے، قد جاءکم من اللہ نور ہوا نور النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تحقیق کہ تمہارے پاس اللہ کی جانب سے نور آیا. اس نور سے مراد کلمہ یا قرآن یا ایمان مراد نہیں ہے، اس نور سے کلمہ پڑھانے والے، ایمان کی خیرات عطا کرنے والے، قرآن پہنچانے والے نبی کی نورانیت کا ذکر ہو رہا ہے. قد جاءکم من اللہ نور، تحقیق کہ تمہارے پاس اللہ تعالیٰ کی جانب سے نور آ گیا. نور کا ڈیفینیشن کیا کیا گیا ہے؟ نور کس کو بولتے معلوم آپ کو؟ نور وہ ہوتا ہے خود جو ظاہر ہو، اس کو نور نہیں کہتے، خود ظاہر ہو جا رہا. اب مثال کے طور پر یہ پھول کا ہار ہے اس مائک پر، اب ظاہر ہو رہا نا پھول کا ہار، نور نہیں بولتے اس کو، اب یہ مائک آپ کو دکھ رہا، نور نہیں بولتے، خود ظاہر ہونے والے کو نور نہیں کہتے. نور کا ڈیفینیشن کیا ہے؟ الظاہر بالذات والمظہر للغیر، جو خود سے ظاہر بھی ہو دوسروں کو ظاہر بھی کرے اس کو نور کہتے، جو خود چمکتا بھی ہو دوسروں کو چمکاتا بھی ہو اس کو نور کہتے ہیں،
جو خود مدینے میں چمک کر کسی کو نہ چمکائے اس کو نور نہیں کہتے، نور اسے کہتے ہیں۔ خود تو مدینے میں چمکتا ہی ہے، جس کو چاہے بغداد میں چمکا دیتا ہے، جس کو چاہے اجمیر میں چمکا دیتا ہے، جس کو چاہے کرنول میں چمکا دیتا ہے، جس کو چاہے رحمت آباد میں چمکا دیتا ہے، جس کو چاہے کلیئر میں چمکا دیتا ہے، جس کو چاہے دلی میں چمکا دیتا ہے۔ جس طرف چشمے محمد کے اشارے ہو گئے، جتنے ذرے سامنے آئے ستارے ہو گئے۔ نور اس کو کہتے ہیں، خود چمکنے والے کو نور نہیں کہتے، قسم خدا کی چمکانے والے کو نور کہتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود چمکنے والے نہیں ہیں، قیامت تک کے لیے اپنے خاندان پر زکات کو حرام کر کے اپنے گھرانے کو چمکا رہے ہیں۔ آپ کے نام کا کلمہ پڑھنے والے کے دل کو اللہ کی توحید کے ایمان کے نور سے چمکا رہے ہیں۔ عزیزان گرامی، نور اس کو کہتے ہیں، اور ہمارے سرکار کا صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تو چمکانا ہی ہے، رحمت اللہ العالمین ہے۔ سرکار کا ظہور ابھی دنیا میں نہیں ہوا تھا، سرکار کے چمکانے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ سرکار دنیا سے پردہ فرما لیے، لیکن چمکانے کا سلسلہ جاری ہے۔ جب دنیا میں نہیں آئے تھے، وہی نور پیشانی آدم میں چمکا تو فرشتوں نے سجدہ کیا۔ وہ نور جب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی میں چمکا تو کشتی کو پار لگا دیا۔ وہ نوح جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی میں چمکا تو حضرت جبریل امین علیہ السلام نے پوچھا، کیا میں آپ کی مدد کروں؟ تو جبریل علیہ السلام نے کہا، مجھے تمہاری مدد کی کوئی ضرورت نہیں۔ کیوں؟ اس واسطے کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی میں نور محمدی تھا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی میں نور محمدی تھا۔ ابراہیم علیہ السلام جانتے تھے کہ میں آگ میں جل کیسے سکتا ہوں جبکہ میری پیشانی میں سرکار کا نور جلوہ فرما ہے۔ سپردے آتش نمرود ہو کر ایک انسان نے یہ ثابت کر کے چھوڑا، نار میں کب نور جلتا ہے۔ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو جب ذبح کرنا چاہے ابراہیم علیہ السلام، چھری حلق پر رکھ دیے۔ مفسرین فرماتے ہیں، چھری چل نہیں سکی، چھری چل کیسے سکتی تھی جبکہ اسماعیل علیہ السلام کی پیشانی میں نور محمد ہی جلوہ فرما تھا۔ کہاں کا تور، کہاں کا نخل ایمن، تور کیا در برخ تجلّہ کیا، یہ سب کچھ ہے جمال مصطفیٰ کی پرتو افشانی۔ عزیزان گرامی، آنے سے پہلے سب کو چمکاتے رہے، اور آنے کے بعد اگرچہ کہ پیغمبروں کی آمد کا سلسلہ ختم ہو گیا، پہلے پیغمبروں کو چمکاتے رہے، اب اپنے امتیوں کو چمکا رہے ہیں۔ خود ارشاد فرماتے ہیں، علماء امتی کا انبیائی بنی اسرائیل، میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء کے جیسے ہیں۔ علماء سے مراد یہاں اولیاء ہیں، کہ جن کا علم کے مطابق عمل بھی ہوتا ہے، خشیت بھی ہوتی ہے ان کے دل میں، وہ مراد ہیں۔ عزیزان گرامی، سرکار اعلان فرماتے ہیں، میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء کے جیسے ہیں۔ تو کیا مرتبے میں برابر ہیں؟ کیا نعوذ باللہ من ذلک، غیر نبی کبھی کسی نبی کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا، کوئی غیر نبی نبی کے برابری کو پہنچ نہیں سکتا۔ مرتبے میں برابر نہیں ہے، سرکار کے نور سے چمک کر اللہ کی مخلوق کو فیض پہنچانے میں، جیسا وہ کام پچھلے زمانوں میں کرتے تھے، ویسا ہی یہ کام اگلے زمانوں میں کر رہے ہیں۔ امام بصری رحمۃ اللہ علیہ قصیدہ بردہ شریف میں کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں، فَإِنَّهُ شَمْسُ فَضْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا يُظْهِرْنَا أَنْوَارَهَا لِلنَّاسِ فِي ظُلَمِ۔ امام بصری فرماتے ہیں، جتنے پیغمبر اپنے اپنے زمانوں میں چمکتے رہے، اپنی روشنی سے نہیں چمکے، وہی آسمان نبوت کا سورج چمکا رہا جس کو دنیا محمد الرسول اللہ کے نام سے پہنچاتی ہے۔ کوئی تارا، اور اب آج کے سائنٹیفک دور میں تو یہ بات ثابت ہو چکی ہے، اب تو زیادہ سمجھانے کی ضرورت نہیں، سائنس اس بات کو تسلیم کرتی ہے کہ چاند کا جو نور نظر آتا ہے اس کا نور نہیں ہے، سورج کے نور کا عکس چاند پر پڑتا ہے تو دنیا چاند کو روشن اور منور دیکھتی ہے۔ جس طرح تارے اپنی روشنی سے نہیں چمکتے، سورج کی روشنی سے چمکتے ہیں، اسی طرح دنیا کے پردے پر آدم سے لے کر جتنے ظاہر ہوئے، ظاہر ہو کر چمکتے رہے، لیکن پیچھے سے نور جو چمکا رہا تھا میرے سرکار کا نور تھا، وہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ بولیں گے، وہ کیسے؟ اس کی دلیل بھی ہے کیا؟ اس کا ثبوت بھی ہے؟ جی ہاں، بے شک اس کی دلیل بھی ہے، اس کا ثبوت بھی ہے۔ کہاں ہے؟ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کے استاد گزرے ہیں، بہت بڑے محدث، امام بخاری کے بھی استاد، اور یہ جو صحیح بخاری شریف ہے نا، جو بڑی کثرت سے پڑھائی جاتی ہے، جس کے حوالے بہت زیادہ دیے جاتے ہیں، بخاری بخاری بولتے ہیں، صحیح بخاری شریف۔ تو امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی بخاری شریف میں حضرت عبد الرزاق محدث رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے حدیثیں ذکر کی ہیں۔ تم کو اگر شاگرد کی کتاب میں نہیں ملا تو تم اپنی جہالت کا جھنڈورا ہمارے سامنے لا کر کیوں پیٹ رہے ہو؟ نہیں ملا تو ہمارے سے پوچھو، ہم شاگرد کی کتاب بھی پڑھنے والے ہیں، استاد کی کتاب بھی پڑھنے والے ہیں۔ تمہارے ہاتھ کو صرف شاگرد کی کتاب لگی، استاد کی کتاب نہیں لگی، ہمارے پاس شاگرد کی کتاب بھی ہے، استاد کی کتاب بھی ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے استاد ہیں حضرت عبد الرزاق رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے کتاب لکھی ہے، اور یہ کتاب جو ہے کوئی دنیا سے معدوم نہیں ہوئی، کوئی نادر نایا انخا ختم ہو جانے والی، معدوم ہو جانے والی کتاب کی بات نہیں کروں۔ جہاں بھی بڑی اسلامی لائبریری ہے، جہاں حدیث کی کتابوں کا اچھا ذخیرہ ہے، تو کتاب وہاں پائی جاتی ہے۔ کتاب کا نام ہے مسند عبد الرزاق، مصنف عبد الرزاق بھی بولتے ہیں۔ اس کتاب میں ایک حدیث حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ملتی ہے،
حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب ہو کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے جابر، اللہ تعالیٰ نے اپنے نور سے تیرے نبی کے نور کو پیدا کیا، تیرے نبی کے نور کو اللہ تعالیٰ نے چار حصوں میں تقسیم کر دیا، ایک سے لوح بنی، ایک سے قلم بنا، ایک سے عرش بنا، ایک بقیہ حصے سے پوری کائنات کی دخل عمل میں آئی. او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. تفصیل ڈیٹیل میں ہے مگر وقت مختصر ہے، اس واسطے مین کانسیپٹ کیا ہے وہ حدیث کا میں سنا رہا ہوں. وہ کیسی ہے حدیث معلوم؟ وہ چار حصے ہوئے، ایک سے لوح، ایک سے قلم، ایک سے عرش بن گیا، وہ ایک حصہ بچا نہیں، وہ ایک حصے کے پھر چار حصے ہوئے، پہلے سے یہ بنا، دوسرے سے، تیسرے، پھر وہ چار کے، ایسا لمبی تفصیل ہے. مین کانسیپٹ اس کا یہ ہے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے پوری کائنات کی تخلیق عمل میں آئی. تو مطلب کیا؟ یہ زمین بھی ہے تو سرکار کے صدقے میں بنی ہے، یہ آسمان بھی ہے تو سرکار کے نور سے بنا ہے، چاند بھی چمک رہا ہے تو سرکار کے نور کا صدقہ بھیک میں پا کر چمک رہا ہے، سورج بھی اگر روشنی دے رہا ہے تو مدینے والے سرکار کی بھیک لے کر، روشنی کی بھیک لے کر بھیک دنیا کو دے رہا ہے. جو کچھ بنا ہے، جہاں ہے، جس کو ملا، جو کچھ ملا، جب بھی ملا، صدقہ دے رہا، جس کو جہاں بھی جو کچھ بھی مل رہا ہے میرے سرکار کا صدقہ مل رہا ہے. ایک دانہ کھانے کا اگر آپ کے حلق میں اتر رہا ہے وہ بھی سرکار کے صدقے میں بنا، وہ بھی سرکار کا صدقہ ہے. پانی کا ایک گھونٹ آپ کے حلق سے اتر رہا ہے وہ بھی سرکار کا صدقہ ہے، وہ بھی سرکار کے نور کے صدقے میں بنا ہے. کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو سرکار کے نور سے بنی نہ ہو. اس سے پتا چلا سرکار کا صدقہ تو خوب سب کھاتے ہیں، سرکار کے نمک خار سب ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی نمک خار ہے کوئی نمک خار نہیں، ایسا نہیں ہے، نمک خار سب ہیں. فرق اتنا ہے کوئی نمک خار ہو کر نمک حلال ہے، کوئی نمک خار ہو کر نمک حرام ہے، اتنا ہی فرق ہے. نمک خار تو سب ہیں، کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو میرے سرکار کا نمک خار نہ ہو. فرق اتنا ہے کوئی نمک کھا کر نمک حلالی کر رہا ہے، کھا کر ان کے گن گا رہا ہے، کوئی جس رکابی میں کھا رہا ہے اسی میں سوراخ کر رہا ہے. کوئی نمک حلال ہے، کوئی نمک حرام ہے، اس سے بڑھ کر اور کچھ فرق نہیں. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ کی روایت سے پتا چلتا ہے پوری کائنات کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو پیدا کیا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے پیدا کیا. اب اس بات کو ایک دوسرے آسپیکٹ سے پیش کرتے ہوئے پھر ایک دو تین اس کی وضاحت میں مثالیں اور دلائل دیتے ہیں، ہم اپنی بات ختم کر دیں گے. عزیزان گرامی، نور جو ہوتا ہے وہ دو قسم کا ہوتا ہے، ایک حسی، ایک اخلی یا مانوی. مطلب ایک نور، نور کا مطلب کیا ہے؟ ایک نور وہ ہوتا ہے جو آنکھوں سے نظر آ جاتا ہے، ایسا سمجھ سکتے آپ، ایک دکھتا ہے، دکھنے کے قابل ہوتا ہے. ایک ویزیبل ہوتا ہے، ایک انویزیبل ہوتا ہے. ایک آنکھوں کو نظر آنے والا نور ہوتا ہے، ایک آنکھوں کو نظر نہیں آنے والا نور ہوتا ہے. اب وہ آنکھوں کو نظر نہیں آنے والا بولے تو عام لوگوں کی آنکھوں کو نظر نہیں آتا، عام لوگوں کی آنکھوں کو نظر نہیں آتا، خاص لوگ اس نور کو بھی دیکھ لیتے ہیں، وہ ایک الگ بات ہے. پھر تو مثال کے طور پر قرآن سے مثال دیتا ہوں میں آپ کے سامنے. ہمارے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا ارشاد فرما رہا، سورہ احزاب میں، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. اے نبی، ہم نے آپ کو فلاں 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 خوبی، کمال، صفت دے کر دنیا میں بھیجا. ان صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ ہم نے آپ کو روشن سورج بنا کر دنیا میں بھیجا، روشن سورج بنا کر دنیا میں بھیجا. اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو روشن سورج کہا، تو مطلب کیا؟ روشنی ایک قسم کی نہیں ہوتی بلکہ دو قسم کی ہوتی ہے. اس کی مثال کیسا ہے؟ اب قرآن میں نئی دکھنے والی روشنی کی مثال میں قرآن شریف سے دیتا ہوں آپ کے سامنے. قرآن سے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، انزلنا التوراۃ فیہا ھدی ونور، ہم نے تورات کو نازل کیا ہے، اس میں ہدایت بھی ہے، نور بھی ہے. کون بول رہا ہے بات؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے، انزلنا التوراۃ، ہم نے تورات کو نازل کیا، فیہا ھدی ونور، تورات میں ہدایت بھی ہے، نور بھی ہے. اب تورات اگر کوئی آدمی لے کر کھول کر دیکھا تو اب جیسا یہ بلب میں سے روشنی پھوٹ رہی ہے، کیا تورات شریف میں سے ایسی نور کی شعاع پھوٹتی ہوئی کیا عام انسان دیکھ سکتا ہے گا؟ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا، کیچ کیجئے بات، کہ ہم نے تورات میں ہدایت بھی رکھی، نور بھی رکھا. اب آپ تورات شریف کا کوئی نسخہ لا کر کھولے تو آپ کو نور دکھتا کیا؟ تو اب کیا بولنا پڑے گا؟ نور رکھا کا مطلب آنکھوں کو نظر آنے والا نور نہیں ہے، وہ نور کہ جس کا نور ہونا عقل کو سمجھ میں آتا ہے. مثال کے طور پر جہالت کے مقابلے میں علم کو نور بولتے ہیں، برائی کے مقابلے میں اچھائی کو نور بولتے ہیں، ضلالت کے مقابلے میں ہدایت کو نور کہتے ہیں، کفر کے مقابلے میں ایمان کو نور کہتے ہیں، شر کے مقابلے میں خیر کو نور کہتے ہیں. تو تورات نور ہے کا مطلب کہ آنکھوں سے نظر آنے والا نور نہیں ہے، عقل سے سمجھا جانے والا نور ہے. لیکن جب بات ہمارے سرکار کی آتی ہے، اب ہم کو دیکھنا یہ ہے، کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم صرف سمجھے جانے والے نور ہیں یا آنکھوں سے نظر آنے والے نور ہیں؟ اس آسپیکٹ سے میں خاص طور پر تھوڑی روشنی ڈال کر پھر اپنی بات کو اختتام کی طرف لاؤں گا. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نور جو قرار دے رہا ہے، قرآن کیا کہتا ہے، حدیثیں کیا کہتی ہیں، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کیا ویسے عقلی نور ہیں جیسا قرآن نور ہے، کلمہ نور ہے، ایمان نور ہے، علم نور ہے، ہدایت نور ہے، عبادت نور ہے، خیر نور ہے، نیکی نور ہے، اچھائی نور ہے، نماز نور ہے، روزہ و زکات و حج نور ہے، صدقات و خیرات نور ہے، ایسے نور ہیں کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یا ایسے نور ہیں کہ جس کو آنکھیں دیکھ لیتی ہیں؟ آخر ہمارے سرکار کیسے نور ہیں؟
अकल में आने समझ, अकल में जो बात आती है वैसे नूर है, या आंखों से जो नजर आता है वैसे नूर है। अज़ीज़ाने गिरामी, यहां पहुंचकर आप मुझे कहने दीजिए, कुरान ऐसा नूर है जो दिमाग से समझा जाता है, आंखों से देखा नहीं जा सकता। मैं क्या बोला आपको, तकरीर शुरू करते वक्त तमहीद में हमारे पास हर बात प्रैक्टिकल है, नहीं बोला प्रैक्टिकल है हर बात। आप कुरान शरीफ का कौन सा भी नुस्खा उठाकर देखिए, उसमें से रोशनी निकलती है, फुर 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 ऐसा निकलती हुई कभी देखे कुरान ने देखे जिंदगी में, कभी आप कभी नूर निकलता हुआ देखे उससे? तो नूर जरूर है, वो आंखों को नजर आने वाला नूर नहीं है। मगर जरा एहतियात की बात क्या है, आम लोगों को नजर नहीं आता, खास लोगों को वो भी नजर आता, खास लोगों को वो भी नजर आता है। बाद लोगों की तबीयत क्या होती है, लाख पर्दों में छुपे पर्दा नशीं तेरी कसम, ढूंढ लेगी ये नजर तुझको तू जहां भी रहे। तो वैसा जो पहचानने वाले होते हैं, वो पहचानने वाले पहचान लेते हैं, बात अलग है, मगर वो देखना हर किसी को तो नहीं आता। अज़ीज़ाने गिरामी, जाहिर की आंख से ना तमाशा करे कोई, अगर देखना है दीदे दिल वा करे कोई। एक उम्मी बुजुर्ग थे, कोई मजदूर बुजुर्ग थे, उम्मी थे, पढ़ना आता ना लिखना आता, अलिफ का नाम भाला नहीं मालूम, बोलते नहीं महावीर से, ना पढ़ना आता ना लिखना आता, कभी लिखे नहीं कभी पढ़े नहीं, कभी किताब हाथ में नहीं लिए कभी कलम हाथ में नहीं लिए। उनके सामने कुछ भी लाकर रखे, उर्दू क्या है, तेलुगु क्या है, हिंदी क्या है, मराठी क्या है, गुजराती क्या है, मिक्स कर दिए तो पहचान नहीं सकते। हमारे घर में एक बूढ़ी भी रहते थे, उनको पढ़ना आता ना लिखना आता, इंग्लिश का एक खत आया तो क्या बोले, ये तेलुगु का कोई खत आया है, बोलकर लाकर बताए, देखे तो तेलुगु नहीं है इंग्लिश है। उनको ये तक नहीं मालूम कि तेलुगु कैसा कैसी होती है और इंग्लिश मालूम ही नहीं, ना हर्फ की पहचान नहीं है। तो एक उम्मी बुजुर्ग थे, एक मजदूर बुजुर्ग थे, ये बात कोई हंसी मजाक नहीं, सही ऐसा हुआ सो बात, ऐसा सही चला है, प्रैक्टिकल मिसाल है। एक उम्मी बुजुर्ग थे जिनको पढ़ना लिखना नहीं आता था, ना उनको अरबी मालूम ना कोई और जबान मालूम। तो लोग क्या करते थे, उनसे पूछते थे, हजरत क्या आप कुरान को पहचान सकते हैं, क्या आपको पढ़ना आता ना लिखना आता? बोलते कि हाँ, मैं पढ़ लिख तो नहीं सकता, कुरान को लिख कर लाए तो मैं पहचान ले सकता हूँ। तो लोग क्या करते थे, मिक्स मिक्स इबारतें बनाते थे, बीच में कुरान की एक आयत लिखते, इधर से कुछ लिखते, उधर से कुछ लिखते, ऊपर कुछ लिखते, एक चार लाइन के बाद फिर एक आयत कुरान की लिख देते, उसके बाद लाकर पेश करे, उंगली रखकर जितना हिस्सा कुरान होता बताते, देखो यहां से यहां तक कुरान है, यहां से यहां तक कुरान, उंगली रखकर बता देते। लोग पूछते, हजरत आपको तो अलिफ मालूम ना बे मालूम, फिर कुरान की आयत आप कैसे ढूंढकर निकालते हैं? तो फरमाते कि कुरान की आयतों की जगह मुझे एक ऐसा नूर नजर आता है, उस नूर को देखकर मैं पहचान जाता हूँ कुरान। क्या बोला मैं भी आपके सामने, लाख पर्दों में छुपे, हमारे दादा साहब कबला का शेर फरमाते हैं, लाख पर्दों में छुपे पर्दा नशीं तेरी कसम, ढूंढ लेगी ये नजर तुझको तू जहां भी रहे। और फारसी जबान के एक शेर कहते हैं, एक शायर कहते हैं, बहर रंगे के खाही जामा मी पोश, बंदाजे खदत रामी शनासम, ए मेरे माशूख जिस रंग का जामा तू पहनना चाहता है पहन ले, जिस अंदाज का लिबास तू पहनना चाहता है पहन ले, तेरे खत को देखकर मैं पहचान लेता हूँ कि मेरा महबूब है। तो ऐसे देखने वाले जो होते हैं, जिनके दिल दीदे दिल जिनका वाह हो गया, उनकी नजरों से कोई चीज छुपी हुई नहीं होती। मगर मैं यहाँ पर बात मैं अहले कश्फ की नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर बात मैं आपकी कर रहा हूँ, यहाँ पर बात मैं मेरी खुद अपनी बात कर रहा हूँ। हम जब कुरान मजीद को लेकर बैठते हैं, मिसाल के तौर पर किसी मुसलमान को पढ़ना नहीं आता अरबी, इधर से एक हदीस, उधर से अरबी का एक जुमला, बीच में एक आयत लिखकर कुरान शरीफ की आयत कौन सी बता सकता उन्हें? तो आम आदमी तो नहीं बता सकता। तो कुरान नूर है का मतलब आंखों से नजर आने वाला नूर नहीं है, आम लोगों को दिल से समझा जाने वाला नूर है, दिमाग से समझा जाने वाला नूर, ये मतलब है कुरान के नूर होने का। ईमान नूर है, तो क्या आप ईमान को आंखों से देख सकते? क्या आंखों से नहीं देखा जा सकता, दिल से महसूस किया जा सकता है। अज़ीज़ाने गिरामी, हिदायत नूर है, तो अकल से महसूस की जा सकती है। मगर मेरे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान वो है, सरकार क्या नूरे मानवी है, क्या नूरे हिस्सी है? तो अल्लाह ताला हमारे सरकार में कोई कमाल ऐसा नहीं, ये कमाल रखा तो वो कमाल नहीं रखा, ये खूबी रखा तो वो खूबी नहीं रखा, ऐसा नहीं है। जितना कमाल किसी मखलूक के लिए मुमकिन हो सकता है, सब खूबियां सब कमालात जब जमा हो जाती हैं तो मोहम्मद रसूलुल्लाह की ज़ात बनती है। भी ऐसी नहीं है जो उनमें जमा ना की गई हो, कोई कमाल ऐसा नहीं है जो उनमें जमा ना किया गया हो। पैगंबरों में बास पैगंबर ऐसे होते हैं जो तालिब होते हैं, बास ऐसे होते हैं जो मतलूब होते हैं। हामिद भी है, आपका नाम महमूद भी है, आपका नाम अहमद भी है, आपका नाम मोहम्मद भी है, दोनों शानें जमा कर दी गई। वो एक मिसाल के तौर पर मैं बात अर्ज कर रहा हूँ, समझने जरा आसानी होती इस वास्ते। हुजूर पीराने पीर बचपन में एक निदा सुने अल्लाह ताला की जानिब से, अय अब्दुल खादिर आशिक बनना चाहते हैं, माशूक बनना चाहते हैं। मैं अपनी वालिदा से मशवरा करने के बाद जवाब देता हूँ। फरमाए हजरत, घर में गए अपनी वालिदा से पूछे कि मैं आशिक बनूं कि माशूक बनूं? तो आपकी वालिदा माजिना ने कहा, देखो बेटा आशिक बन गए तो बहुत इम्तिहान देना पड़ता, जफा जो इश्क में होती है वो जफा ही नहीं, सितम ना हो तो मोहब्बत में कुछ मजा ही नहीं, बहुत खतरनाक मरहले होते हैं वो। एक काम करो, माशूक बन जाओ, सस्ते में छूट जाते, माशूक बन जाओ, आशिक नक्को बनो, आशिक बनो, इम्तिहान देना पड़ता, यहाँ मिसले हुसैन सर खलम होता है, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। तो हुजूर पीराने पीर की वालिदा माजिदा ने कहा, माशूक मत बनो, आशिक बन गए तो आशिक मत बनो, इम्तिहान देना पड़ता, माशूक बन जाओ तो काम आसानी से होता। हुजूर पीराने पीर जब दोबारा वो आवाज सुने, अल्लाह ताला की जानिब से सवाल हुआ, अय अब्दुल खादिर आशिक बनना चाहते हो कि माशूक बनना चाहते हो? वालिदा से पूछते हैं तो अर्ज करते हैं, बेटा
کہنا کہ معشوق بننا چاہتا ہوں تو حضور پیرانی پیر نے خطے کلام کی معافی چاہتے ہوئے کہا اماں جان میں یہ کیوں کہوں کہ میں یہ بننا چاہتا ہوں وہ بننا چاہتا ہوں، میں پروردگار سے عرض کروں گا تیری مرضی، تو مجھے عاشق بنانا چاہتا ہے تو عاشق بنا، معشوق بنانا چاہتا ہے تو معشوق بنا، بنانے والے تیری مرضی۔ عزیزان گرامی، طور اور معراج کے حصے سے ہوتا ہے یہاں اپنا جانا اور ہے ان کا بلانا اور ہے۔ حضور پیرانی پیر نے کہا میں کیوں کہوں کہ یہ بنوں گا وہ بنوں گا، میں کہوں گا مولا تیری مرضی، تو عاشق بنایا تو عاشق بنوں گا، معشوق بنایا تو معشوق بنوں گا۔ یہاں پر جتنے سلسلے ہیں تمام سلسلوں کی اہمیت ہم سر آنکھوں سے تسلیم کرتے ہیں، مگر آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ انٹرنیشنل لیول پر اگر کوئی سلسلہ پھیل سکتا ہے، پوری دنیا میں پھیلا ہے، تو خاضریہ سلسلہ ہے، کیونکہ علمی سلسلہ ہے۔ بقیہ جتنے سلسلے علاقائی ہیں، مطلب ایک ایک علاقے کے مزاج کے حساب سے پھیلے ہیں۔ ہندوستان کی سرزمین سلسلے چشتیہ کے لیے بہت زرخیز ثابت ہوئی، کیونکہ یہاں کے لوگوں کی طبیعتوں میں مستی، ذوق، محبت، یہ کیفیتیں، چشتیہ سلسلہ بہت پھیلا۔ اب باہر جا کر دیکھے تو کیا ملتا آپ کو؟ نقشبندیہ سلسلہ پھیلا تو ایک خاص طبیعت کے لوگوں کے لیے پھیلا، پر اب زاہدانہ طبیعت رکھنے والوں کی نظر میں۔ تو سور وردیہ سلسلے کی اپنی ایک پہچان ہے، رفائیہ سلسلے کی اپنی ایک پہچان ہے، خاضریہ سلسلہ کا ہے، خالصتاً علمی سلسلہ ہے۔ اس سلسلے میں یہ لچک ہے کہ پوری دنیا میں پھیل سکتا ہے، پھیلا ہے۔ تو اب میں کیا ہے کہ سب اولیاء اللہ سر آنکھوں پر ہیں، سب سلسلے برحق ہیں، مگر چونکہ حضور پیرانی پیر کا رولنگ پیریڈ ہے، اس واسطے میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے مثال دیتے ہوئے۔ حضور پیرانی پیر کی، حضور غریب نواز کی زندگی میں آپ دیکھیں گے، حضرت غریب نواز صفت محبوبیت کے منصب پر فائز ہوئے۔ غریب نواز جب آپ کا وصال ہوا تو پیشانی پر لکھا گیا ھذا حبیب اللہ مات فی حب اللہ، یہ اللہ کا حبیب ہے، اللہ کی محبت میں اس کا وصال ہوا۔ نور کی تحریر سے پیشانی اقدس پر جلوہ گر ہوا سرکار غریب نواز کی پیشانی مبارک پر ھذا حبیب اللہ۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے پیغمبروں میں ایک ہی نبی کا لقب حبیب اللہ ہے، وہ ہمارے سرکار ہیں، اور جماعت اولیاء میں ایک ہی ولی کا لقب حبیب اللہ ہے، وہ سرکار غریب نواز ہے۔ انبیاء میں ایک ہی نبی کا لقب حبیب اللہ ہے، وہ ہمارے سرکار ہیں۔ اولیاء میں ایک ہی ولی کا، صرف ایک ولی کا لقب حبیب اللہ ہے۔ اے ہندوستانیوں، اپنی قسمت پر ناز کرو، وہ ولی ہمارے ملک میں جلوہ فرما ہے۔ کیا بڑی شان ہے ہندوستانیوں کی بھی کہ سرکار غریب نواز یہاں تشریف رکھتے ہیں۔ تو ایک ایک سلسلے کی ایک ایک پہچان ہوتی ہے۔ حضرت احمد کبیر رفائی کے بارے میں ہے کہ وہ عشق میں بہت، مقام عشق میں بہت آگے ہیں، یہ محبوب ہیں، وہ محب ہیں۔ ہمارے سرکار پیرانی پیر سے اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے تم کیا بنو گے عاشق کے معشوق، عرض کرنے لگے تیری مرضی، عاشق بناتا تو عاشق بنا، معشوق بناتا تو معشوق بنا۔ اپنی طرف سے جو کام ہوتا ہے نا وہ لمیٹڈ ہوتا ہے، وہاں سے جو عطا ہوتی ہے وہ انلمیٹڈ ہوتی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کیا بولے؟ موسیٰ علیہ السلام اپنی طرف سے گئے، قدم رکھے، اٹھے، گئے، اپنا جلوہ دکھا، تو جاؤ جاؤ نہیں دیکھ سکتے، ربی ارینی انظر الیک، ربی ارینی انظر الیک، پروردگار جلوہ دکھا، پروردگار جلوہ، لنترانی لنترانی، جاؤ جاؤ نہیں دیکھ سکتے۔ آخر میں کیا ہوا؟ بہت اصرار بڑھا تو انظر الی الجبل فإن استقر مکانہ فسوف ترانی، پہاڑ کی طرف دیکھو، پہاڑ اپنی جگہ ٹھہرا تو مجھے دیکھیں گا۔ اب پہاڑ ٹھہرنا کب؟ موسیٰ علیہ السلام دیکھنا کب؟ نتیجہ کیا نکلا؟ ہوش اڑتے رہے، تور جلتا رہا، ایسا جلوہ دکھانے سے کیا فائدہ؟ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہ کہیں گئے نہ کہیں آئے، چادر تان کر امی ہانی کے گھر سو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ جبریل کو بھیجتا ہے، میرے حبیب آجا، میں تجھے اپنے دیدار سے سرفراز کرنا چاہوں۔ یہاں تڑپ بندے کی طرف سے ہے، یہاں طلب بندے کی طرف سے ہے، وہاں انعام اللہ کی طرف سے ہے۔ طور اور معراج کے حصے سے ہوتا ہے یہاں اپنا جانا اور ہے ان کا بلانا اور ہے۔ عزیزان گرامی، پیرانی پیر عرض کرنے لگے میں کیوں کہوں یہ بنوں گا وہ بنوں گا، میرے مولا تیری مرضی، عاشق بناتا تو عاشق بنا، معشوق بناتا تو معشوق بنا۔ تو اللہ تعالیٰ کی جانب سے جواب ملا، عبد القادر تم نے ایسا ادب والا جواب دیا، ہم ہر ولی کو یا تو عاشق بناتے ہیں یا تو معشوق، تم نے ایسا جواب دیا کہ بیک وقت ہم تمہیں عاشق بھی بناتے ہیں، معشوق بھی بناتے ہیں، عاشق بھی تمہیں بناتے ہیں، معشوق بھی تمہیں بناتے ہیں۔ اور حضور پیرانی پیر نے اعلان فرمایا ہر ولی کسی نہ کسی نبی کے نقش قدم پر ہوتا ہے، میں اپنے نانا جان محمد رسول اللہ کے نقش قدم پر ہوں۔ تو ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی میں دیکھتے ہیں اللہ کے طالب بھی ہیں، مطلوب بھی ہیں، اللہ کے محب بھی ہیں، محبوب بھی ہیں۔ سرکار کا نام ہے حامد، تعریف کرنے والا، دوسرا نام ہے محمود، جن کی تعریف ان کا رب کرتا ہے، ایک نام ہے احمد، سب سے زیادہ جو اپنے پروردگار کی تعریف کرتے ہیں، ایک نام ہے محمد، ان کا پروردگار ان سے بڑھ کر کسی کی تعریف نہیں کرتا۔ تو سب خوبیاں، سب اوصاف، سب کمالات جب جمع ہو جاتے ہیں تو میرے سرکار کی ذات گرامی بنتی ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا اب ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں، تو کون سے نور ہیں؟ قرآن، ایمان، کلمہ، ہدایت، نیکی، خیر، صدقہ و خیرات، اچھائیاں، نفس کشی، مجاہدے، ریاضتیں، یہ سب عقلی نور ہیں۔ چاند، سورج، ستارے، سیارے، یہ حسی نور ہیں۔ ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کون سے نور ہیں؟ تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم عقلی نور بھی ہیں، حسی نور بھی ہیں، دونوں صفتیں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی میں جمع ہیں۔ عقلی نور ہیں، اس کا ثبوت کیا ہے؟ اس کا ثبوت دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ آج تک کسی نے اختلاف ہی نہیں کیا، ضرورت ہی نہیں ہے۔
حسی نور ہیں, آنکھوں سے نظر آنے والا نور ہیں. اس کا ثبوت کیا ہے؟ اس کا ثبوت وہ چند حدیثیں ہیں جو حوالوں کے ساتھ ہم آپ کے سامنے ذکر کر کے اپنی جگہ لینے والے ہیں. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا نور آنکھوں سے نظر آتا ہے, اس کا ثبوت کیا ہے؟ اب آپ ہم یہاں آج 1400 سال کے بعد بیٹھ کر بات کریں تو بات طے ہوتی. دیکھنے والوں سے پوچھنا پڑتا کہ اے نبی کے چہرے کو دیکھنے والی نگاہ ہو, تم کہو کہ سرکار کا معاملہ کیا ہے. صحابہ بتا سکتے ہیں, ہم کو کیا معلوم. عزیزان گرامی, اب صحابہ سے پوچھنا پڑتا ہے. پوچھنا بول تو کیا کرنا, حدیثوں کی کتابوں کی طرف مراجعات کرنا پڑتا ہے. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیے پہلے میرا اسٹیٹمنٹ آپ غور سے دیکھیے, پھر چند حدیثیں پڑھ کر میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم مانوی نور ہیں. عقل سمجھتی ہے کہ سرکار نور ہیں, اس لیے اب حدیث پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, وقت بھی نہیں ہے زیادہ, اور ضرورت بھی نہیں ہے کیونکہ کسی کا اختلاف ہی نہیں ہے اس بات پر. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم حسی نور بھی ہیں, آنکھوں سے نظر آنے والے نور ہیں. اس کا ثبوت کیا ہے, یہ بولنا ضروری ہے کیونکہ بہت سخت اختلاف ہوتا ہے اس پر. ہاں, انسان کو نور کیسا بولتے ہیں؟ اگر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں تو پھر بیوی فاطمہ کس کی بیٹی ہیں؟ حسن و حسین کس کے نواسے ہیں؟ آمینہ کس کی ماں کا نام ہے؟ عبداللہ کس کے باپ ہیں؟ عبد المطلب کس کے دادا ہیں؟ عباس اور حمزہ کس کے چچا ہیں؟ اور قیامت تک پیدا ہونے والے سادات جن کا خون اپنے رگوں میں لینے کی وجہ سے ان پر صدقہ اور زکات حرام ہے, آخر وہ کس کے رشتے دار ہیں؟ سوال تو پیدا ہوتا ہے. اس کے جواب میں چند حدیثیں پڑھ کر اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. عزیزان گرامی, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور آنکھوں سے نظر آنے والا ہے, ثبوت کیا ہے؟ ایک کتاب ہے حدیث کی, کتاب کا نام ہے شمائل ترمذی. شمائل ترمذی یعنی امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ ایک ایسی کتاب لکھے کہ سرکار کا شمائل کا ذکر کرے. شمائل کا مطلب فزیکل ڈسکرپشن, جس میں مبارک کے پورے احوال, سرکار کی پیشانی ایسی تھی, سر مبارک ایسا ہے, دستے مبارک ایسے ہیں, یہ پورا ڈسکرپشن شمائل بولتے اس کو عربی میں. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شمائل پر ایک کتاب لکھے ہیں, شمائل ترمذی. امام ترمذی کی ایک کتاب جامع ترمذی تو مشہور ہے, حدیث کی 6 مشہور کتابوں میں ہے. اس کے علاوہ ان کی اور ایک کتاب ہے شمائل ترمذی. ہمارے ہندوستان میں عام طور پر جہاں جہاں ترمذی شریف چھپتی ہے اس کے ساتھ وہ شمائل والا رسالہ بھی چھپتا ہے عام طور پر. تو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ شمائل میں ایک روایت لکھتے ہیں. روایت کرنے والے کون ہیں؟ تو صحابی کا نام ہے حضرت ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالیٰ. حضرت ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں, ارشاد فرماتے ہیں, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فخمن یتلألؤ وجهه کتلألؤ البدر لیلۃ القمر او کما قال. حضرت ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے نور کی ایسی شعائیں پھوٹتی تھیں اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو ایسا میں نے چمکتا ہوا دیکھا ہے جیسے 14ویں رات کو چاند چمکتا ہے, سرکار کا چہرہ ایسا چمکا کرتا. 14ویں رات کو چاند کیسا چمکتا ہے, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ایسا چمکا کرتا تھا. کیا کسی انسان کا چہرہ چاند کی طرح چمکتا ہے؟ کسی اور کا نہیں چمکتا, مگر سرکار کا چمکتا ہے. سرکار کی نورانیت کا ثبوت ہے. ایک حدیث ہوگی, اور ایک حدیث ترمذی شریف میں ہے. یہ تو شمائل ترمذی کی حدیث تھی. اب اور ایک حدیث خود جامع ترمذی میں ہے جو سیاہ ستہ میں شامل ہے. اس کو روایت کرنے والے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیا ہے, میں سب بار بار حوالے راویوں کے نام بولنے کا اسٹائل کئی کو بنا کر رکھا ہوں, بولے تو آج کل کا دور بہت خطرناک ہے. آپ یہ حوالے یاد رکھیے ورنہ غیروں کے حوالے ہو جائیں گے. اگر حوالے یاد نہیں رکھیں گے تو خطرناک دور چل رہا. شاعر کہتا ہے, دونوں ہاتھوں سے تھامیے دستار, میر صاحب زمانہ نازک ہے. ترمذی شریف میں حدیث ملتی ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں. کتاب کا نام کیا ہے؟ ترمذی شریف. راوی کا نام کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں, کأن الشمس تجری فی وجهه. فرماتے ہیں, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم جب دھوپ میں باہر نکلتے تو ایسا معلوم ہوتا گویا سورج سرکار کے رخسار مبارک میں تیر رہا ہے. ترمذی شریف کی حدیث ہے. اس کو سمجھنا تو کیسا سمجھنا معلوم آپ؟ کیسا, اس کی آسان مثال بولوں, چھوٹے بچے بھی سمجھے. ایک آئینہ لے لیجیے, آئینہ لے کر اب آپ سورج نکلا جب کیا کیجئے, آئینہ سورج کے مقابل میں آ جانا, ایسا آئینے کو پکڑ. اب چلیے, چلے تو سورج نہیں چل رہا, آئینہ چل رہا. تو آئینہ جب چلتا ہے تو ایسا دکھتا ہے کہ آئینے میں سورج چل رہا ہے. کبھی گاڑی پر بیٹھے جب آپ دیکھیے کہ دھوپ کی چاند کی چاندنی میں یا دھوپ کے موقع پر آئینہ جب آگے بڑھتا ہے تو ایسا معلوم ہوتا ہے آئینے میں سورج چل رہا ہے. جب سرکار سورج کی روشنی میں چلتے ہوئے نظر آتے, ابو ہریرہ کہتے ہیں, سرکار کا چہرہ آئینے کے مانند تھا, ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, سرکار کے رخسار مبارک میں ہم نے سورج کو تیرتے ہوئے دیکھا ہے. اگر یہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت کا ثبوت نہیں ہے تو پھر مجھے بتایا جائے پھر کیا ہے. اسی طریقے سے ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں, حکیم ترمذی. یہ امام ترمذی الگ ہے, اور ایک بہت بڑے محدث ہے. اب آپ لوگ شاید نہیں سنے تو پہلی بار سنتے ہوں گے. جو لوگ حدیث پڑھتے ہیں, پڑھاتے ہیں, علمی دنیا سے ان کا تعلق ہے, خصوصاً حدیث کے فن سے جس کا تعلق ہے, وہ جانتے ہیں. وہ بھی ایک بہت بڑے امام ہیں, ان کا نام ہے حکیم ترمذی رحمۃ اللہ علیہ. امام ترمذی الگ, وہ جن کا حوالہ میں تھوڑی دیر پہلے دیا, وہ سیاہ ستہ والے الگ ہے, یہ دوسرے محدث ہیں. حکیم ترمذی, ان کی ایک کتاب ہے, کتاب کا نام ہے نوادر الاصول. حکیم ترمذی کی کتاب ہے نوادر الاصول. اس میں حضرت حکیم ترمذی رحمۃ اللہ علیہ ایک حدیث روایت کرتے ہیں.
کیا حدیث روایت کرتے ہیں؟ ارشاد فرماتے ہیں صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زکوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سرکار کے صحابی ہیں، حضرت زکوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کے صحابی ارشاد فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم یکن یرا لہ ظل فی شمس ولا فی خمر، فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم انور کا سایہ نہ تو چاند کی چاندنی میں نظر آتا تھا نہ تو دھوپ سورج کی روشنی میں نظر آتا تھا، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کا سایہ چاندنی میں بھی نظر نہیں آتا تھا، سورج کی دھوپ میں بھی نظر نہیں آتا تھا. اب یہاں رک کر میں ایک بات آپ کے سامنے عرض کروں گا، جو چیز نور نہیں ہوتی اس کا سایہ ضرور نظر آتا ہے. نور کا ڈیفینیشن یہ ہے، جو چیز اپنا ریفلیکشن رکھتی ہے وہ نور نہیں ہوتی. مثال کے طور پر یہ پھول کا ہار ہے، اب اس کو آپ یہاں رکھیے، اس کی چھاؤں پڑ رہی ہے. یہ مائک ہے، اس کو آپ پلٹا کر دیکھیے، اس کی چھاؤں پڑ رہی ہے. اب میں ایسا اگر کپڑا آگے رکھا تو کپڑے کی چھاؤں پڑتی ہے. آپ دیکھیے جس کرسی پر بیٹھے ہیں اس کی چھاؤں پڑ رہی ہے. اس کے برخلاف اس بلب کو دیکھیے، آپ اس کی کوئی چھاؤں نہیں ہے. تو جس کا عکس نہیں پڑتا اسے نور کہتے ہیں. حضرت زکوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم انور کا سایہ نہ تو چاند کی چاندنی میں نظر آتا نہ تو سورج کی روشنی میں نظر آتا. اب آپ میں مل کر کیسا طے کریں گے 1400 سال کا نور بولنا کہ نہیں بولنا، بولنا سنت ہے کہ بدعت ہے، جائز ہے کہ ناجائز ہے، حلال ہے کہ حرام ہے، تیرو کیا معلوم میرو کیا معلوم، نہ تو دیکھا نہ میں دیکھا. دیکھنے والے اپنی آنکھوں سے دیکھ کر کہہ رہے ہیں کہ ان کا سایہ نہ تو زمین پر نظر آتا نہ تو دھوپ میں نظر آتا نہ تو چاندی میں نظر آتا. اس لیے کسی کہنے والے نے کیا خوب کہا، ایک کہنے والا کہتا ہے کہ تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا. اور امجد حیدرآبادی کے تو اشعار آپ سنے ہوں گے، بہت مشہور اشعار ہیں، یوں تو کیا کیا نظر نہیں آتا، کوئی تمسا نظر نہیں آتا، جھولیاں سب کی بھرتی جاتی ہیں، دینے والا نظر نہیں آتا، زیر سایہ ہوں اس کے میں امجد جس کا سایہ نظر نہیں آتا. اور مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمتہ اللہ علیہ نے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت کا ایک بہت اچھا ڈسکرپشن دیا ہے، اس میں شک نہیں کہ اردو زبان کے بہت اچھے شاعر، بہت اچھا شعر، ایک بہت اچھی ربائی، بہت اچھا خطہ ہے ان کا. احمد رضا خان، مولانا احمد رضا خان صاحب فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں معدوم نہ تھا سایہ شاہ سخلین، اس نور کی جلوہ گاہ تھی ذات حسنین. سرکار کا سایہ گیا کہاں؟ گیا کہیں بھی نہیں، فاطمہ کے بطن سے حسن و حسین کے روپ میں دنیا میں آ گیا. معدوم نہ تھا سایہ شاہ سخلین، اس نور کی جلوہ گاہ تھی ذات حسنین. قدرت نے اس نور کے دو ٹکڑے کیے، آدھے سے حسن بنے ہیں آدھے سے حسین. حضرت زکوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، حضرت زکوان فرماتے ہیں نواز الرسول کی روایت میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ کا سائے مبارک دھوپ میں بھی نظر نہیں آتا چاندنی میں نظر. جس چیز کا ریفلیکشن نہ ہو اسی کو تو نور کہتے ہیں. اب پھر امام حسین نواسے کس کے ہیں، بیوی فاطمہ بیٹی کس کے ہیں، عائشہ و خدیجہ زوجیت میں کس کو، مطلب کیا؟ میں تھوڑی دیر پہلے ابھی کیا بولا، میں اتنا کم وقت ہے تو میں کتنا سمجھا لیتے، آگے بڑھوں آپ کو بات جلدی جلدی جلدی. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں آپ کو کیا بولا کہ ہمارے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ایک وصف نہیں ہے، پورے خوبیاں جمع ہیں. بشریت کا وصف بھی جمع ہے، نورانیت کا وصف بھی جمع ہے. جب بشریت کا وصف ظاہر ہوا بی بی فاطمہ پیدا ہو گئے، جب بشریت کا وصف ظاہر ہوا حسن و حسین نواسے بن کر اہل جنت کے نوجوانوں کے سردار بن گئے، اور جب نورانیت کا وصف ظاہر ہوا زندگی بھر دیکھنے والے زکوان کہتے ہیں ہم نے پوری زندگی میں سرکار کو دیکھ لیا، کبھی آپ کا سایہ نہ پایا. سایہ نہیں ملا تو ثانی کہاں ملے گا؟ اس سے پتا چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں کیا بولا آپ کو تھوڑی دیر پہلے، سرکار محب بھی ہیں، محبوب بھی ہیں، طالب بھی ہیں، مطلوب بھی ہیں، بشر بھی ہیں، نور بھی ہیں. یہ خوبی بھی سرکار کی ذات میں جمع ہے، وہ خوبی بھی سرکار کی ذات میں جمع ہے. بشر نہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کے خلیفہ کیسے ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ خلیفہ تو بشر ہی کو بنایا، اور بشر کی اتنی بڑی وہابیوں میں بشر بولے تو گالی دیے ویسا بولتے، ارے اتنی بڑی شان بیان کرے کسی ولی کی، کچھ بھی ہوں گے انسانیت تھے نا، تو کیا انسان ہونا عیب ہے سمجھ رہا، کیا سمجھ رہا تو آپ، اتنی بڑی کرامت ظاہر ہوئی کچھ بھی ہوئی ہوں گی انسانیت ہے نا، تو پہلے یہ طے کر انسان ہونا عیب ہے کیا کمال ہے، پہلے وہ طے کر. اللہ تعالیٰ نے 18,000 مخلوقات میں سوائے انسان کے کسی کو اپنا خلیفہ نہیں بنایا. انسان ہونا کوئی عیب نہیں ہے، اللہ کے مخلوق میں سب سے بڑا کمال ہے. میں جو کھل جاؤں تو پھر ساری حقیقت کھل جائے. انسان کے مرتبے کو اگر سمجھ گیا تو اللہ تعالیٰ کا مرتبہ سمجھ میں آ جاتا ہے. میں جو کھل جاؤں تو پھر ساری حقیقت کھل جائے، نہ میں عشق حقیقی کا لفافہ ہوں میں، کیا ملک میری حقیقت کو سمجھتے ہیں لوی، جن کا استاد نہ سمجھا وہ معمہ ہوں. استاد بھی وہی دھوکا کھایا، خلقتنی کیا بولا، کیا میں کیا بولا معلوم، لم اکل لی اسجد بشرن، میں بشر کو سجدہ کروں گیا؟ وہ بشر کے معاملے میں اٹکا ہونے بھی، استاد بھی آج اتنے ہزاروں سال ہو گئے، وہ شاگردان بھی وہی لگی پیٹتے بیٹھے ہوئے، بشر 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 بشر، انسان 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 انسان، انہیں بھی وہی لفظ بولا، انہیں بھی وہی لفظ بول رہا. اب آپ دیکھو کون کدھر کا ہے. اس واسطے میں اکثر عرض کرتا ہوں،
اہل سنت و جماعت کی حقانیت کا ثبوت کیا ہے؟ 1400 سال کا زمانہ گزرنے کے بعد الحمدللہ ہمارے پاس الفاظ تک نہیں بدلے تو حقائق کہاں سے بدلیں گے؟ الفاظ بھی نہیں بدلے تو حقائق کہاں سے بدلیں گے؟ عزیزان گرامی، آمدن برسر مطلب مختصرا جو عرض کرنا ہے وہ یہ ہے، ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم بشر نہیں ہیں، یہ ہم کب بولے؟ ہم تو خود کہتے ہیں کہ سرکار پیدا ہوئے، کیا بشر نہیں تو پیدا کیسا ہوئے؟ اب جلسہ کہہ کا ہو رہا ہے، یہ میلاد النبی، پیدا نہیں ہو تو پھر انسان نہیں تو پھر پیدا کیسا ہوئے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ بی بی آمنہ سرکار کی والدہ ہیں، امام حسن امام حسین سرکار کے نواسے ہیں، بی بی فاطمہ سرکار کی شہزادی ہیں، سرکار فرماتے ہیں فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے. اگر سرکار بشر نہیں تو کمالات کیسے؟ بشر ضرور ہیں لیکن شمار عام نہیں، شمار دانے تسبیح میں امام نہیں. بشر تو ہیں لیکن ایسے بشر ہیں کہ ان کے جیسے بشر کو تاریخ کائنات میں کسی ماں نے آج تک جنا نہیں، کسی باپ کے گھر میں ایسا بیٹا پیدا نہیں ہوا. بشر ضرور ہیں لیکن ایسے بشر ہیں کہ چراغ لے کر ڈھونڈو تو ان کی مثال نہیں ملے گی. حسان بن ثابت فرماتے ہیں واحسن من کلم ترخت عینی واجمل من کلم تلد النساء، یا رسول اللہ آپ سے زیادہ حسین و جمیل میری آنکھوں نے کسی کو دیکھا نہیں، دیکھتا کہاں سے؟ آپ سے زیادہ حسین و جمیل بچے کو آج تک کسی ماں نے جنا نہیں تو دیکھنے والے دیکھیں گے کیسے؟ عزیزان گرامی، پیدا ہونے والا اپنی پوری قدرتیں ظاہر کرتے ہوئے، پیدا ہونے والا اپنی عظمتوں کو ظاہر کرتے ہوئے مریم کے گھر میں بھی پیدا ہوا، پیدا ہونے والا اپنی شان کو ظاہر کرتے ہوئے ایڑیوں کی رگڑ سے زمزم کو جاری کرتے ہوئے حاجرہ کے گھر میں بھی پیدا ہوا. لیکن مجھے آپ بولنے دیجئے کہ حاجرہ کے گھر میں پیدا ہونے والے کی شان اپنی جگہ ہے، مریم کے گھر میں پیدا ہونے والے کی شان اپنی جگہ ہے، لیکن آمینہ کے گھر میں وہ پیدا ہوا کہ کسی ماں نے ایسے بچے کو پیدا نہیں کیا، اس کو دنیا محمد کے نام سے پہچانتے. ہمارے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی جواب نہیں ہے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی مثال نہیں ہے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نظیر نہیں ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی برابری کرنے والا نہیں ہے. بے مثل نے محبوب کو بے مثل بنایا، ایسا بچتا آج تک تاریخ عالم میں کسی کے گھر پیدا نہیں ہوا. ہم کب کہتے ہیں کہ ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم بشر؟ کیا الزام لگاتے اہل سنت و جماعت کے لوگ سرکار کو بشر نہیں مانتے؟ کہتے بشر نہیں مانتے، سرکار کے نواسوں کو جتنا ہم مانتے اسلام کے فرقوں میں کوئی بھی نہیں مانتے ہوتا. بشر نے امام حسین کی یاد حسین کا جلسہ تمہارے پاس ہو رہا ہمارے پاس ہو رہا، امام حسین کی فاتحہ تم دلاتے ہو ہم دلاتے ہو، نبی کی آل کا احترام تمہارے پاس ہے ہمارے پاس ہے، گلشن فاطمہ میں مہکتے ہوئے پھول تمہارے پاس ہیں ہمارے پاس ہیں، اولاد رسول آل رسول کی ادب کا ادب ان کی تعظیم کرنے کا کانسیپٹ تو ہمارے پاس ہے. اگر ہم ان کو بشر نہ مانتے تو پھر غوث اعظم نواسے کس کے ہیں؟ غریب نواز کس کے گھر، کس کے گلستان میں پھول بن کر مہکے؟ ہم کب کہتے ہیں ہمارے سرکار بشر نہیں ہیں؟ سرکار بشر ہیں تو اس کا یہ مطلب کب ہے کہ نور نہیں ہے؟ نور بھی ہیں بشر بھی ہیں، بشر ہونا بہت بڑا کمال ہے، سرکار بشر بھی ہیں، نور ہونا یہ بہت بڑی شان ہے، سرکار نور بھی ہیں. کوئی عظمت کوئی وصف کوئی خوبی ایسی نہیں ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے میرے سرکار میں جمع نہ کی ہو. آخری جھلک دکھا کر پھر میں اپنی بات ختم کر دیتا ہوں. میں ابھی کابل آپ کو نور اس کو بولتے، چمکنے والے کو نور نہیں بولتے، جو چمک رہا اس کو نور بولتے، جو ظاہر ہو رہا اس کو نور نہیں، چمک کر کروڑوں کو چمکا دینا اس کو نور کہتے ہیں. ایک کافر ہے اس کے دل میں کفر کا اندھیرا ہے، کافر کے دل میں کفر کا اندھیرا ہے. اب اس کے دل میں اندھیرا اندھیرا انہیں بول رہا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، اندھیرے کا اندھیرا اندھیرے کا اندھیرا. اب بولا محمد الرسول اللہ، ایمان کا اجالا ہو گیا دل میں. اب بولا محمد الرسول اللہ، ایمان کا اجالا ہو گیا. اس کو بعض لوگ ایسا بھی سمجھاتے ہوئے دیکھا، میں بعض مخلینا سمجھاتے تو سنا میں ایسا، میری کچھ ایسی خاص تحقیق تو نہیں ہے. یہ کرنٹ جو بنتا نا میلاد کے جلسے میں ادھر ادھر گئے تو مخیر کچھ تو بھی بولتے تھے، ایک مخیر سب سے سنا تھا میں کہ بولے کہ یہ جو کرنٹ ہوتا اس میں ایک پازیٹیو بھی ہوتا، کہتے ایک نیگیٹو بھی ہوتا. خالی نیگیٹو رہا تو کرنٹ آن نہیں ہوتا، خالی پازیٹیو رہا تو کرنٹ آن نہیں ہوتا، نیگیٹو فیز بھی ہونا پازیٹیو فیز بھی ہونا. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، یہ نیگیٹو فیز ہے. محمد اللہ کے مظہر اس کے رسول ہیں، یہ پازیٹیو فیز ہے. اب دونوں فیز جب جمع ہو گئے ایمان کے بلب روشن ہو گئے، ایمان کی شمع روشن ہو گئی. اب انہیں بولا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہ نہیں ہے. تو اب انہیں مسلمان ہو گیا، پوری زندگی انہیں پڑھا لا الہ الا اللہ کافر، لا الہ الا اللہ تو کافر، لا الہ الا اللہ 100% کافر، لا الہ الا اللہ 100% کافر. اب بولا محمد الرسول اللہ، لے ایمان کی سند مل گئی، مسلمان ہو گیا. اب تو مسلمان ہوا، اب تو مسلمان ہوا. لوگ آ کر ہمارے سامنے بولتے ہماری بلی ہمارے سے میں بولے ایسا، آپ لوگ بھی عالم وہ لوگ بھی عالم انہوں بھی ایسا بولتے آپ بھی ایسا بولتے، کون عالم کدھر کا عالم؟ علم کس کا نام ہے؟ مصطفیٰ کی عظمت کو ماننے کا نام علم ہے، مصطفیٰ کی عظمت کو جاننے کا نام علم ہے، مصطفیٰ کی عظمت کو ماننے کا نام ایمان ہے. عزیزان گرامی، ابو نے بولا لا الہ الا اللہ کافر، دل میں اندھیرا لا الہ الا اللہ اندھیرا لا الہ الا اللہ،
खाली नेगेटिव फ्रेज लगा लेकर बैठा उजाला करने का। अब वो नेगेटिव फ्रेज में मोहम्मद रसूलुल्लाह पॉजिटिव फ्रेज लगाते लाइटा हो गए पूरे दिल में उजाला ही उजाला हो गया। उनके होते हुए जुल्मत का तसव्वुर कैसा, उनके होते हुए जुल्मत का तसव्वुर कैसा, खबर में मेरी उजाला ही उजाला होगा। जज्बे इश्क बता वक्त वो कैसा होगा, सामने जब मेरे सरकार का जलवा होगा। तो अज़ीज़ाने गिरामी आखिरी बात जो बोलकर खत्म करना है, नूर उसको नहीं कहते जो चमके, चमकाने वाले को नूर कहते हैं। हदीस सुनिए, अब क्या है आजकल अपनी तरफ से कुछ बोले तो परेशानी होती खामा। हदीस सुना देता हूं मैं आपके सामने, इल्मो इरफा के फूल लाया हूं मैं, हदीस रसूल लाया हूं। लोग चमकते के अरे वो हदीस बोले, इन ये हदीस बोले, क्या हदीस बोलता रहे उन्हें। आपको मैं पूरी गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, तमाम हदीसों को अगर कोई मसलक के लोग मानते हैं अहले सुन्नत जमात, मिसबाक की हदीस पर अमल कर रहा, जियारत खबर की हदीस पर अमल ही नहीं है। 24 घंटे मिसबाक मिसबाक मिसबाक, खबर की जियारत 0.0% 0.0%। हमारे पास क्या है, जब तौफीक हुई मिसबाक भी कर लेते, कभी मौका रहा तो खबरों की जियारत भी कर लेते। इस सुन्नत पर भी अमल हो रहा है, उस सुन्नत पर भी अमल हो रहा है, अहले सुन्नत जमात का मामला है। उधर क्या है, सुन्नत बोले तुमने क्या करा, खाली इतर लगा रहा, इतर लगा रहा, खाली ये कि हमारे पास इतर भी लगाते हैं, ग्यारहवीं शरीफ की फातिहा भी करते। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछे, सरकार इस्लाम में सबसे बेहतरीन काम क्या है, पूछे सरकार बुखारी शरीफ की हदीस है किताबुल ईमान की, सरकार से पूछे सरकार इस्लाम में सबसे बेहतरीन काम क्या है, तो आप लोग समझते नमाज पढ़ना है बोले होंगे बोलकर, वैसा भी बोले सरकार, कभी ऐसा बोलते थे कभी ऐसा भी बोलते थे, वो भी मानना ये भी मानना, उसको मुसलमान बोलते, जो तेरा दिल बोला मानता, जो दिल ने बोला नहीं मानता, मिठा मिठा हप हप कड़वा कड़वा थू थू, तेरा दिल बड़ा तो तू मानता, तेरा दिल ने बड़ा तो नहीं मानता, शरीयत को मान रहा, तबीयत को मान रहा, तबीयत को मानने वाला मुसलमान नहीं है, मुस्तफा की शरीयत को मानने वाला मुसलमान। खुसूसियत है अहले सुन्नत व जमात की, खुसूसियत ये भी मानते हैं वो भी मानते हैं। क्या मिसवाक नको करो बोला, नहीं मिसवाक नको करो, खबरों की जियारत को जाओ बोला का, मिसवाक वजू करने का वक्त आया तो मिसवाक भी करना, नमाज हो जाने के बाद जियारत खबूर के लिए भी जाना, वो सुन्नत भी हमारे पास है, ये सुन्नत भी हमारे पास है। रमजान का महीना आया तो ज़कात भी देना, कुर्बानी का मौका आया तो कुर्बानी भी करना, ग्यारहवीं शरीफ का मौका आया तो ग्यारहवीं भी करना, वो कैसा बनेंगे आप, वो कैसा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछे, सरकार इस्लाम में सबसे अच्छा काम क्या है, पूछे हदीस सुना रहा हूं मैं आपके सामने, इस्लाम में सबसे अच्छा काम क्या है, तो सरकार फरमाए खाना खिलाना, खाना। हमारे पास अहले सुन्नत, आप जरा दिल पर हाथ रखकर सोचिए, अहले सुन्नत जमात के लोग जितना खाना खिलाते कोई मसलक वाले उतना खाना खिलाते देखिए आपको आज तक, खरिया खरिया बस्ती बस्ती गली गली मुकाम मुकाम। खास बात तो यह है, वहाबियत नहीं फैली तो पिरानी पीर के ग्यारहवीं के पकवान होते थे, बारहवीं शरीफ का उतने बड़े पैमाने पर पकवान नहीं होता था, खीर पुरियां, हमारे हमारे गांव में हमारे इलाकों में खीर पुरियों की ईद बोलते, खीर पकाकर पुरियां पकाकर फातिहा दिला लेते थे खाली। वहाबियत नहीं फैली तो ग्यारहवीं का पकवान होता था, वहाबियत फैली तो ग्यारहवीं बंद नहीं हुई, अलबत्ता बारहवीं का पकवान भी शुरू हो गया। ग्यारहवीं का पकवान खत्म तो नहीं हुआ, अलबत्ता बारहवीं का पकवान भी शुरू हो गया। तो खाना खिलाना अच्छा काम, ये भी सुन्नत वो भी सुन्नत। तो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चमकने वाले नहीं है, चमकाने वाले भी हैं। भजी सुनिए आप, मैं वादा करा मुख्तसर करता हूँ, अगर बात देखे तो लंबी होती जा रही। अभी हमारे नाथ खान बच्चे बैठे हैं और दीगर मुखरिन हजरात बैठे हुए हैं, मैं माजरत खा हूँ। चलिए बात अब जल्द से जल्द हम खत्म कर देंगे। अज़ीज़ाने गिरामी, हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चमकाते हैं तो कैसा चमकाते हैं, मिसाल देना ना वो भी तो बात पूरी होती इस वास्ते। अब यहाँ रुका दे सकता हूँ मैं, बात अधूरी रह जाती ना, वो एंगल से वो जावी से भी बात होना इस वास्ते। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों को चमकाते हैं तो कैसा चमकाते हैं, एक हदीस सिर्फ सुन लीजिए बस, बैहकी शरीफ हदीस की किताब है, क्या है बैहकी शरीफ। बैहकी शरीफ में रिवायत मिलती है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे, उनका नाम है हजरत खतादा बिन मलहान रजी अल्लाह तआला, हजरत खतादा बिन मलहान रजी अल्लाह तआला। एक मरतबा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबी खतादा बिन मलहान के चेहरे अनवर पर हाथ फिरा दिया, अपना दस्ते मुबारक रखे। कौन सी किताब में बोला मैं आपको, बैहकी शरीफ में है, मेरी आवाज रिकॉर्ड हो रही है, मैं ऐसा बचूंगा नहीं बोलकर। बैहकी शरीफ में हदीस है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबी हजरत खतादा बिन मलहान रजी अल्लाह तआला उनके चेहरे अनवर पर हाथ फिरा दिया। सहाबा कहते हैं उस दिन से उनका चेहरा भी चमकने लग गया। सरकार का चेहरा तो चमकता था, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत खतादा बिन मलहान के चेहरे अनवर पर हाथ फेरा उनका तो चेहरा चमकता था, अब लीजिए इनका भी चेहरा चमकने लग गया। एक मरतबा हाथ फिरा दिए, जिंदगी भर उनका चेहरा चमकता रहा। चमकता तो कैसा चमकता था, एक दूसरे साहबी हजरते अबुल ओला, हजरते अबुल आला रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, दूसरे साहबी एक मरतबा मैं हजरत खतादा बिन मलहान के घर में बैठा हुआ था, एक आदमी उनके घर में उनके मकान के दूसरे किनारे से गुजर रहा था, कसम खुदा की उस गुजरने वाले के चेहरे के अक्ष को मैंने खतादा बिन मलहान के चेहरे में देख लिया। घर के इस चेहरे में खतादा बिन मलहान बैठे, कोई कोई पोएटिकल इमेजिनेटिव बात नहीं कर रहा मैं आपके सामने, शायराना तखयुलात तस्वुरात की दुनिया की बात, हवाई खिले बनाने की बात नहीं बोल रहा हूँ, तिर्मिजी शरीफ की हदीस सुना रहा हूँ।
حضرت ابو العلا کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ ایک شخص حضرت خطادہ بن ملحان کے گھر کے دوسرے کنارے سے گزرا، اس کے چہرے کا عکس میں نے حضرت خطادہ رضی اللہ تعالیٰ کے چہرے میں دیکھ لیا، ان کا چہرہ مثل آئینے کے شفاف ہو گیا، چمکنے لگا، دمکنے لگا اور آئینے کے مانند نورانیت کا اظہار کرنے لگا. اب میں آپ کے سامنے، آپ کی تقریب بیٹھے میں سے دو ہاتھ کے فاصلے پر ہے، آپ کے چہرے کا عکس دکھ رہا تھا میرے رخسار میں. اب اگر کوئی میرے بازو میں بیٹھا جب تک ادھر پلٹ کر نہیں دیکھے نہیں دکھتا، لیکن ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فقط ہاتھ پھرا دیے تو اتنی نورانیت حضرت خطادہ کے چہرے انور میں آ گئی. حضرت ابو العلا کہتے ہیں